الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور الحمد لله الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى الحمد لله الذي لا نحصي ثناء عليه وهو كما أثنى على نفسه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم والله لن تؤمنوا حتى تحابوا أفلا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم أفشوا السلام بينكم وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إن الله بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم میرے محترم بھائیو اور دوستو اللہ تعالیٰ اس کائنات کا شہنشاہ اکیلا مالک بنایا بھی اللہ نے مالک بھی اللہ ہے اولم ير الذين كفروا ان السماوات والارض كانتا رتقا یہ آیت بتلاتی ہے کہ کچھ بھی نہ تھا صرف اللہ تھا پھر اللہ خاص طور پر ہمیں خطاب کر کے ہمیں بتلاتا ہے هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا میرے بندے ایک دور تیرے اوپر ایسا آیا ہے تیرا کوئی تذکرہ نہ تھا پھر اللہ تعالیٰ اپنی تخلیق بتاتا ہے کہ اس سب کو کس نے بنایا چونکہ ایک بہت بڑا طبقہ ہے نادان انسانوں کا جو پہلے بھی تھا آج بھی ہے آئندہ بھی آتا رہے گا جو یہ کہتے ہیں کہتے چلے آئے اور کہتے رہیں گے کہ یہ سب کچھ اپنے آپ ہی بن گیا ہے کوئی بنانے والا نہیں ہے اللہ نے اس کو ایک جگہ اس سوال کے طور پر اٹھایا ہے ام خلقوا من غیر شیء خود بخود بن گئے ہو تمہارا بنانے والا کوئی نہیں ام هم الخالقون یہ زمین آسمان تم نے بنائے ہیں اپنے آپ کو تم نے بنایا ہے ام خلق السماوات والارض یہ زمین آسمان تم نے بنائے ہیں یہ ان لوگوں کی طرف اشارہ ہے جو کہتے ہیں یہ سب کچھ خود بخود بن گیا ہے اس کا بنانے والا کوئی نہیں ہے یہ ایسے ہی نظام چلے گا اور موت کے بعد بھی کچھ نہیں ہے اس کو بھی اللہ نے انہی کی زبان میں بیان فرمایا ہیہات ہیہات لما توعدون ان ہی الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا وما نحن بمبعوثین کہ دیکھو بھائی موت کے بعد کوئی زندگی نہیں یہ سب جھوٹ ہے یہ سارا فریب ہے سارا فراڈ ہے یہ جو کچھ تمہیں کہا جا رہا ہے یہ کچھ بھی نہیں ہے ایسے ہی مرتے ہیں ایسے ہی بنتے ہیں جیتے ہیں اور مر کے ختم ہو جاتے ہیں یہ بات اللہ نے قرآن میں بڑی واضح کر کے فرمائی کہ ایک طبقہ یوں کہتا ہے کہ اپنے آپ ہی سب کچھ بن گیا ہے
تو اللہ تبارک و تعالی خبر دیتے ہیں ان ربکم اللہ، تمہارا رب اللہ ہے. کون؟ الذی خلق السماوات والارض فی ستت ایام، جس نے چھ دن میں زمین آسمان بنائے. اب اللہ خبر دے رہے کہ اللہ بنانے والا. ثم استوى على العرش، عرش پہ استوا کیا. یغش اللیل النہار، یہ رات یہ دن یہ اندھیرا یہ اجالا، یہ سب اللہ تعالی نے بنایا، دن آگے رات پیچھے. یطلبہ حثیثا، تیزی سے آگے پیچھے چلتے ہیں. اشمس، سورج جو ڈوب چکا ہے. اشمس والقمر، چاند. والنجوم، ستارے سیارے. مسخرات بامرک، سب تیرے اللہ کے پابند ہیں، سب تیرے اللہ کے پابند ہیں، اللہ کے امر کے ساتھ چڑھتے ہیں، ڈھلتے ہیں، ڈوبتے ہیں. چاند گھٹتا ہے، بڑھتا ہے. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم، چاند گھٹتا بڑھتا ہے. الشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم، سورج اپنے نظام پر، اپنے مدار پر چلتا ہے. 9,00,000 کلومیٹر فی گھنٹہ سورج کی رفتار ہے، اور گیسز کا مجموعہ ہے، کوئی ٹھوس چیز نہیں ہے، کھلی فضا میں ہے. کون ہے اتنی تیز رفتار مخلوق کو اس کے مدار پہ چلا تھا، اس کی ترتیب پر چلا تھا، اور ذرہ برابر ادھر ادھر نہیں ہونے دیتا. تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے یہ تیرے اللہ کا نظام ہے، تیرے اللہ کا نظام ہے. تو جس اللہ تعالیٰ نے اس ساری کائنات کو بنایا ہے، پھر اگلی وہ خبر دیتا ہے کہ حکومت بھی اس پر اللہ ہی کرتا ہے. له ملک السماوات والارض. او بچو یہاں نہ بیٹھو، یہاں سے اٹھو، یہاں سے اٹھو، یہاں سے اٹھو، شاباش، پیچھے جاؤ، پیچھے جاؤ. له ملک السماوات والارض، زمین آسمان پہ اللہ کی بادشاہی ہے. کیا کرتا ہے؟ یحیی و یمیت، زندہ موت، زندگی موت کا مالک. اللہ پھر ایک جگہ اور بڑا خوبصورت اپنا آپ بتاتا ہے، سبح للہ ما فی السماوات والارض. تم لاہور والے اللہ کو بھلا دو تو بھلا دو، کائنات کی ہر چیز تیرے اللہ کو یاد رکھتی ہے، اس کا ذکر کرتی ہے، اس کی تسبیح پڑھتی ہے. کیوں؟ وہو العزیز الحکیم، عزتوں والا، حکمتوں والا. کیوں تسبیح پڑتی ہے؟ لہو ملک السماوات والارض، زمین آسمان کا بادشاہ ہے. کیا دلیل ہے؟ یحیی و یمیت، زندگی موت کا مالک ہے. تم زندگی دے کے دکھا دو، موت دے کے دکھا دو. کیا دلیل ہے کہ ساری کائنات کا بادشاہ ہے؟ وہو علی کل شیئن قدیر، ہر چیز پر قادر ہے. اپنی ذات میں کیسا ہے؟ هو الاول والآخر والظاہر والباطن. وہ اول ابتدا سے پاک، وہ آخر انتہا سے پاک. ظاہر بلند، اس کے اوپر کوئی نہیں، اس سے بلند کوئی نہیں. والباطن، اس سے کوئی چھپا ہوا نہیں ہے. ہر چھپی چیز اس کے سامنے، ہر بلند سے وہ بلند، ہر ابتدا سے وہ پاک، ہر انتہا سے وہ پاک. وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ، جو ذات اول بھی ہو، آخر بھی ہو، ظاہر بھی ہو، وہ باطن بھی ہو، وہ اپنے دعوے میں سچا کہ میں ہی ہر چیز کا علم رکھتا ہوں. اللہ اس ساری کائنات پر بادشاہ ہے، بادشاہ ہے، اور وہ اللہ اس کائنات پہ حکومت کرتا ہے. پھر ایک دن آئے گا، اس ساری کائنات کو توڑ دے گا. اذا زلزلت الارض زلزالها، زمین میں زلزلہ، زمین کی موت. اذا الشمس كورت، سورج کی موت. واذا النجوم انكدرت، ستاروں کی موت. واذا الجبال سيرت، پہاڑوں کی موت. واذا العشار عطلت، وحشی جانوروں کی موت. واذا الجبال سيرت، پہاڑ ریت بن گئے. واذا البحار فجرت، واذا البحار سجرت، سمندروں میں آگ لگ گئی، سمندر بھڑک اٹھے.
یہ سمندروں کی موت، پہاڑوں کی موت، انسانوں کی موت، جنات کی موت، کل کائنات کی موت، اذا السماء انفطرت فاذا الكواكب انتثرت فاذا البحار فجرت فاذا القبور بعثرت. یہ آیات قیامت بتا رہے ہیں، بڑے بڑے گھر، کتنے بڑے بڑے لوگ گھر بناتے ہیں چند سال رہنے کو، چند صبحیں چند شامیں، گھر ایسے بناتے ہیں جیسے موت کوئی 200 سال بعد آئے گی، یا تو آ کے بیٹھے بھی نہ تھے کہ نکالے بھی گئے. میرے نبی نے فرمایا تھا لا تبنوا ما لا تسکنون، ضرورت سے بڑا گھر نہ بنانا، لا تجمعوا ما لا تاکلون، جس چیز کی ضرورت نہیں اسے باندھ کے نہ رکھنا، کسی ضرورت مند کو دے دینا. اللہ اس ساری کائنات کو توڑے گا. اذا السماء انشقت واذنت لربها وحقت واذا الارض مدت والقت ما فيها وتخلت واذنت لربها وحقت. زمین آسمان کو توڑ رہا ہے. يسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا، پہاڑوں کو موت دے رہا ہے. ایک موت ایک فرد کی ہے، روز مرتے ہیں. ایک موت اس کائنات کی ہے. لا تأتيكم إلا بغتة قل إي وربي إنه لحق يوم ترجف الراجفة تتبعها الرادفة قلوب يومئذ واجفة أبصارها خاشعة يقولون أئنا لمردودون في الحافرة أئذا كنا عظاما نخرة قالوا تلك إذا كرة خاسرة فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة. يساري آيات کائنات کی تباہی کو بھی بتاتی ہیں اور مر مٹ کے دوبارہ زندہ ہونے کو بھی بتاتی ہیں کہ اس کائنات کا شہنشاہ ایک دن ساری کائنات کو مٹائے گا. زمین سے لے کر آسمان تک کل کائنات کو موت کی وادی میں دھکا دے گا، پھر اٹھائے گا. پھر فریق فی الجنہ و فریق فی السعیر، ایک کے لیے جنت ہے ایک کے لیے جہنم ہے. میرے بھائیو، جس اللہ نے پوری کائنات پر اپنے راج کو قائم کیا، اس نے ہمیں اس دنیا میں پیدا فرمایا اور زندگی گزارنے کا ایک طریقہ عطا فرمایا جس کا نام اسلام ہے. ان الدین عند اللہ الاسلام، زندگی گزارنے کا ایک ہی راستہ ہے جس کا نام اسلام ہے، جس کا مطلب ہی سلامتی ہے. کہ یہ وہ راستہ ہے جس پر چلو گے تو سلامت رہو گے، اور ملک میں بھی سلامتی، آپس میں بھی سلامتی. اس راستے کا نام اسلام ہے، اللہ کی غیبی مدد کا یہ راستہ ہے. جیسے اس کائنات میں اللہ کی حکومت ہے، ہمارے حالات پر بھی اللہ کا قبضہ ہے. عزت آتی ہے تو اللہ کا ارادہ آتا ہے، وَتُعِزُّ مَن تَشَاء. ذلت آتی ہے تو اللہ کا ارادہ آتا ہے، وَتُذِلُّ مَن تَشَاء. بادشاہی آتی ہے تو اللہ کا ارادہ آتا ہے، تُؤْتِي الْمُلْكَ مَن تَشَاء. اللہ تخت نیچے سے کھینچ کر پٹک کے مارتا ہے تو اللہ کا ارادہ آتا ہے، وَتَنزِعُ الْمُلْكَ مِمَّن تَشَاء. اللہ رزق کھلتا ہے تو اللہ کا ارادہ آتا ہے، وَيَبْسُطُ الرِّزْقَ لِمَنْ يَشَاءُ وَيَقْدِرُ وَتَرْزُقُ مَنْ تَشَاءُ بِغَيْرِ حِسَابٍ. دن چھوٹا ہوتا ہے تو اللہ کا ارادہ آتا ہے، يُولِجُ اللَّيْلَ فِي النَّهَارِ. دن لمبا ہوتا ہے تو اللہ کا ارادہ آتا ہے، يُولِجُ النَّهَارَ فِي اللَّيْلِ. هَذَا عَذْبٌ فُرَاتٌ، پانی میٹھا ہوتا ہے تو اللہ کا ارادہ ہے، هَذَا مِلْحٌ أُجَاجٌ، پانی کڑوا ہوتا ہے تو اللہ کا ارادہ ہوتا ہے. دونوں میں مچھلیاں ہیں تو وہ میرے اللہ کا ارادہ ہے. من کل تاکلون لحما طریا، ادھر بھی ادھر بھی صدف میں موتی بنتا ہے تو اللہ کا ارادہ ہوتا ہے. تستخرجون من حلية تلبسونها، سمندر میں جہاز چلتا ہے کراچی سے نیو یارک کے ساحل پہ جا لگتا ہے تو اللہ کا ارادہ ہے. وتر الفلک مواخر فیہ، وتر الفلک مواخر فیہ. تو یہ اس ساری کائنات میں اللہ کا محکم قانون ہے، اس نے ہمیں بھی ایک قانون دیا ہے.
ہمیں بھی ایک قانون دیا ہے، اس میں ہمارے سارے مسائل کا حل رکھا ہے۔ میرے بھائیو، آج پوری امت، عرب و عجم، طاقتور کمزور، ہر قسم کے مصائب کی چکی میں ایسے پھس رہے ہیں جیسے دانا چکی کے دو پارٹ میں پھستا ہے، اور وجہ اس کی یہ ہے کہ اپنے مسائل کو حل کرنے کے لیے صرف پیسے کو بنیاد بنایا ہے، صرف طاقت کو بنیاد بنایا ہے، اللہ اور اس کے رسول کو نکال کے باہر بٹھا دیا ہے اور خود سر جوڑ کے مسائل حل کرنے میں لگے ہیں۔ نہ پہلے کبھی ہوئے، نہ آج ہوگے، نہ آئندہ ہوں گے، کہ ان الملک للہ، ان الامر کلہ للہ، ان القوت للہ جميعا، ان العزت للہ، ان الملک للہ، ان الامر للہ، الخلق والامر والليل والنهار وما سكن فيهما للہ وحدہ۔ مخلوق اللہ کی، حکومت اللہ کی، روح اللہ کی، جسم اللہ کا، دن رات اللہ کی، کائنات اللہ کی، یہاں وہ ہوتا ہے جو اللہ چاہتا ہے۔ ابھی اللہ نے ہمارے لیے مدد کے دروازے کھولنے کا ارادہ نہیں کیا تو ذلت پستی، ذلت پستی، ذلت پستی۔ اللہ نے ہمیں قانون دیا ہے، کیا قانون ہے؟ انتم الاعلون ان کنتم مؤمنین، تم ایمان بناؤ، تمہیں عزت دینا تیرے اللہ کا کام ہے۔ وکان حقا علینا نصر المؤمنین، تم ایمان بناؤ، مدد کرنا تیرے رب پر واجب ہے۔ میرے بھائیو، بڑا مجمع ہے، اکثر نوجوانوں کا مجمع ہے، ایک ضروری بات کہہ کر، میرا رات کو سفر ہے آگے، میں لمبی بات نہیں کر سکتا ہوں۔ اس وقت دو چیزیں کر لو، دو چیز جو پورے قرآن کا خلاصہ ہے۔ اللہ نے سورہ یوسف کو کہا ہے، احسن القصص نحن نقص علیک احسن القصص۔ میرے حبیب، آپ کو سب سے خوبصورت کہانی سنو، قرآن ویسی خوبصورت ہے، تو قرآن کی سب سے خوبصورت کہانی سنو۔ کیا؟ یوسف کی کہانی سنا تھا، اذ قال یوسف لابیہ انی رأیت احد عشر کوکبا والشمس والقمر رأیتهم لی ساجدین۔ سورہ یوسف بے شمار حسن و جمال ہے، اس کو جو سب سے خوبصورت قصہ فرمایا ہے اس میں بے شمار حکمتیں ہیں، اس میں سے ایک بتا رہا ہوں، ایک جو میرے آپ کے مسائل کا حل ہے، پورے عرب و عجم کے مسائل کا حل ہے۔ اس آیت میں اللہ نے سارے قرآن کو دو لفظوں میں جمع کر کے پیش کر دیا، سارا قرآن دو لفظوں، سارے قرآن کا خلاصہ دو لفظ، کہ میں اس دنیا میں اللہ سے تعلق ٹھیک رکھوں تو اللہ میرے ساتھ، اور اللہ کے بندوں سے تعلق ٹھیک رکھوں تو اللہ کے بندے میرے ساتھ، یہی میری کامیابی ہے، یہی میری کامیابی ہے۔ میرا ایک رخ اللہ کی طرف ہے، ایک رخ اللہ کے بندوں کی طرف ہے۔ میں اللہ سے کیسے جڑوں، اس کا بھی ایک راستہ ہے، اللہ کے بندوں سے کیسے جڑوں، اس کا بھی ایک راستہ ہے۔ جو یہ کر لے گا، مرد عورت، دنیا بھی اپنی، آخرت بھی اپنی۔ یوسف علیہ السلام نے لمبی قربانی، لمبی مشقت اٹھائی، لمبی قربانی دی، اور جب بھائی ذلیل ہو کر سامنے آئے اور اپنی خطا کا اعتراف کیا تو یوسف علیہ السلام نے دو جملے بولے، دو جملے، میرے بھائیو، انہ من یتق و یصبر، من یتق و یصبر فان اللہ لا یضیع اجر المحسنین۔ یہ سارے قرآن کا نچوڑ اور خلاصہ ہے۔ بھائیوں سے کہا، میرے بھائیو، جو تقوی اختیار کرتا ہے، تقوی کیا کرتا ہے؟ میرے اور اللہ کے تعلق کو قائم کرتا ہے۔ ویصبر، اور جو صبر کرتا ہے، صبر کیا کرتا ہے؟ وہ میرے اور بندوں کے درمیان تعلق کو قائم کرتا ہے۔ اللہ کا تعلق تقوی سے ملتا ہے، بندوں کا تعلق صبر سے ملتا ہے، منفی غلط رویوں پر صبر کرنے سے بندوں کا تعلق ملتا ہے۔
اور یہ دو رخ جب انسان کے مکمل ہوتے ہیں تو ایک پورا انسان بنتا ہے، اور ایسے انسان جب زیادہ ہو جاتے ہیں تو ایک پورا معاشرہ بنتا ہے، اور ایسے معاشرے کو اللہ اپنی رحمت کی چھاؤں میں ڈھانپ لیتا ہے. اس دو لفظوں کو اللہ نے سورہ یوسف میں بیان کیا، تقوی کو بیان کیا، صبر کو بیان کیا. تقوی کا قصے میں زلیخا کا قصہ بیان کیا کہ مصر کی حسین ترین لڑکی اور یوسف علیہ السلام حسن کا شاہکار، اور سارے اسباب گناہ جمع کیے، ہر گناہ کے سبب کو پروان چڑھایا. وغلقت الابواب، دروازے بھی ایک نہیں کئی دروازے بند کیے. پھر اس کے بعد وقالت ہیت لک، اس جملے کو اللہ نے عجیب کی طرح ادا کیا، وراودته الذي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الابواب. یہ جملہ اس موقع کے سنگینی کو بتانے کے لیے ہے کہ یوسف کا کتنا خوفناک امتحان شروع ہو چکا تھا، ورنہ اتنا جملہ کافی تھا. وراودته عن نفسه مطلب پورا ہو گیا. الذي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الابواب وقالت هيت لك، یہ اس معاملے کے خوفناک ہونے کو اللہ بتا رہا ہے. وقالت هيت لك، یہ قرآن کا عجب لفظ ہے، یہ نو طرح پڑھا جا سکتا ہے. پورے قرآن میں کوئی لفظ ایسا نہیں جو نو طرح پڑھا جائے. وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك، پھر وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك، چھ، پھر تین طرح اور، وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك، کو لمبا کر کے نو طرح یہ لفظ پڑھا جا سکتا ہے. پورے قرآن میں ایک لفظ ہے، یہ وہاں بتلا رہا ہے کہ اللہ نے یوسف پر کتنا بڑا امتحان ڈالا. اور آگے ایک جملہ آیا، قال معاذ اللہ، زلیخا یہ خیال چھوڑ دو کہ تیرا حسن یوسف کو گمراہ کرے، یہ خیال چھوڑ دو کہ تنہائی اور یہ بند دروازے مجھے میرے اللہ سے غافل کریں گے، یہ خیال چھوڑ دو کہ پردے گر چکے ہیں، تالے لگ چکے ہیں، دروازے بند ہیں، پہرے دار کھڑے ہیں، اور تو اور میں ہیں بظاہر، کوئی تیسرا نہیں. نہیں نہیں نہیں، زلیخا معاذ اللہ، تیسرا اللہ ہے جو میری شہرت سے زیادہ قریب ہے، میں یہ گناہ کبھی نہیں کر سکتا. هيت لك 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 هيت لك. یہ نو بم بم کہ تقوی کو پارا پارا کر دیں، پارسائی کی قبا چھاک کر دیں، صبر کا بندھن توڑ کے رکھ دیں، ساری شہوتوں کو آگ لگا دیں. لیکن جواب آیا، معاذ اللہ، زلیخا میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، یہ کام نہیں ہو سکتا. انہیں خبر ہے کہ دروازہ بند ہے، کچھ نہیں ہو سکتا، اور یہ کوئی قدم بھی اٹھا سکتی ہے. تو اللہ کو بتایا کہ یا اللہ، یہ یہاں تک بھاگنا میرا کام ہے، آگے راہ دینا نہ دینا تیرا کام ہے. وسبق الباب، سبق نہیں، وسبق، دونوں نے دوڑ لگائی. اور اس سبق ہر ایک چاہتا تھا کہ میں ایک چاہتا تھا میں نکل جاؤں اور دوسری چاری میں پکڑ لوں. یہ ہے استباق، سبق نہیں، اس سبق. وسبق الباب، ایک بھاگا کہ دروازے سے نکلوں، دوسری بھاگی کہ پکڑ کے کھینچ کے واپس لاؤں. تو آگے دروازہ بند ہے اور کوئی راستہ نہیں نکلنے کا. جو ہی یوسف علیہ السلام دروازے پر آئے،
ٹھک، تالے ٹوٹے دروازے کھلے، پھر آگے بھاگے، تالا ٹوٹا دروازہ کھلا، پھر آگے بھاگے، تالا ٹوٹا دروازہ کھلا، کتنے دروازے تھے؟ کوئی صحیح روایت کوئی نہیں ہے، کافی دروازے بھاگے، اور آخری دروازے پر مین گیٹ پر آئے تو زلیخا کا ہاتھ پیچھے پڑا اور اس نے کھینچا، کرتا پھٹا، اوپر سے خامد آیا، پینترا بدلا، جزاء من اراد باہلک سوءا الا ان یسجن او عذاب علیم، جو تیری بیوی پر بری نیت ڈالے، تیری بیوی کے بارے میں بری نیت رکھے اور اس کی عزت پہ ہاتھ ڈالے، کیا قصور، کیا جرم ہے؟ اس جرم کی کیا سزا ہے؟ پینترا ہی بدلا. تو یوسف علیہ السلام نے بڑی تواضع سے کہا، ہی اراودتنی عن نفسی، حضور گورنر صاحب میں بے قصور ہوں، اس نے مجھے دعوت دی تو میرے رب نے ایک بچے کو گواہ بنا دیا، شہد شاہد من اہلہا، بچہ بول پڑا، ان کان قمیصہ قد من قبل فصدقت وہ من الکاذبین، کرتا دیکھو آگے سے پھٹا ہے تو یہ جھوٹا ہے اور سچی ہے، ان کان قمیصہ قد من دبر فکذبت وهو من الصادقین، اگر پیچھے سے پھٹا ہے تو عورت سچی ہے اور یہ یوسف، یہ عورت جھوٹی ہے اور یوسف سچا ہے، فلما را قمیصہ قد من دبر قال انه من حید کن ان کیدہ کن عظیم یوسف اعرض عن هذا واستغفری لذنبک انک کنت من الخاطئین، کرتا دیکھا پیچھے سے پھٹا ہوا، کہا تو ظالم ہے، تو نافرمان ہے، تیرا مکر و فریب ہے، یوسف درگزر کرو. ایک بیچ میں بات کہوں، یوسف علیہ السلام نبی ہیں، ان پہ تہمت لگی گناہ کی، ایک بچے سے اللہ نے گواہی دلوائی، بچہ گواہ بنا، لیکن جا امت کی ماں ام المومنین میرے محبوب کی محبوب بیوی حضرت عائشہ پہ تہمت لگی تو کسی بچے سے، جبریل سے نہیں، اللہ خود گواہی دینے کے لیے آیا، اللہ خود گواہ بنا، اما عائشہ کی پاک دامنی کو بیان کرنے کے لیے اللہ گواہ بنا. اور علماء تفسیر فرماتے ہیں ان 14 آیات میں جتنا اللہ غصے سے بولا ہے پورے قرآن میں مشرکین کے خلاف بھی اتنا غصے سے نہیں بولا جتنا ان آیات میں الزام لگانے والوں کے خلاف بولا ہے. ایک حدیث بھی سنا دوں، میرے نبی نے فرمایا جس نے کسی نیک عورت پہ تہمت لگائی، تہمت لگائی گناہ زنا، نیک عورت، پاک دامن عورت، پھر توبہ نہ کی، پھر مسلح بچھا کے 100 سال نفل پڑھتا رہا، رات کو روزے رکھتا رہا، دن کو، اگر توبہ نہیں کی تو جہنم میں جائے گا. نیک عورت پہ تہمت لگانا اتنی بڑی بلا ہے. جاؤ پاکستان کی عدالتوں میں دیکھو، ہر عدالت میں سینکڑوں پاک دامن بیویوں پہ بدماشوں نے، نافرمانوں نے عزتوں کی تہمتیں لگائی ہوئی ہیں، وکیل مقدمے لڑ رہے ہیں، اس جھوٹ کو ثابت کرنے کے لیے وکیل مقدمے لڑ رہے ہیں. جس ملک میں انصاف بک جائے وہ سلامت بھی رہے تو شکر کرو، بم دھماکے تو بہت چھوٹی سی بات ہے، یہاں تو زمین میں زلزلہ آتا، آسمان ٹوٹ پڑتا، بجلیاں لپک جاتی، گونج جاتی، پتھروں کی بارش ہوتی، بندر خنزیر بنتے، مسخ کر دیے جاتے، دھسا دیے جاتے، بہا دیے جاتے، اڑا دیے جاتے. جہاں عدل بکتا ہو، جہاں وکیل بھی پیسے لے کر ظالم کو چھڑانے کے لیے کوشاں ہو، جہاں جج کا قلم چند ٹکوں میں بک جائے، جہاں وکیل کے دلائل پیسے کی چمک کے آگے بک جائیں اور اس کی آنکھوں پہ پٹی، پٹی تو بہت چھوٹا لفظ ہے، کوئی اور لفظ ہوں کہ مظلوم کا آنسو نظر نہ آئے، اس کی فریاد سنائی نہ دے، یہ انسانی شکل میں بھیڑیے ہیں، انسان نہیں ہیں. بھائی میرے وکیل بھائی ناراض نہ ہوں، آج میرا ملک بھیڑیوں سے بھرا ہوا ہے، انسان بگڑا ہے، انسان آج ممبر پر بھی ایسے انسان ہیں جن کا ظلم و ستم کوئی کم نہیں ہے، جنہوں نے امت کو توڑ کے رکھ دیا،
جنہوں نے امت کو فرقہ واریت میں تقسیم کر دیا، جنہوں نے امت کے درمیان نفرت کی دیواریں کھڑی کر دی، نفرت کی آگ بھڑکا دی، ان کا ظلم و ستم کوئی وکیل سے کم نہیں ہے، ان کا ظلم و ستم کسی بکھ جانے والے جج سے کم نہیں ہے، ان کا ظلم و ستم کسی چور ڈاکو سے کم نہیں ہے، جنہوں نے نبی کے منبر کو جو محبت کے لیے تھا نفرتوں کے لیے استعمال کیا، جنہوں نے اس منبر سے امت بنانی تھی انہوں نے فرقے بنا دیے، انہوں نے جوڑنا تھا انہوں نے توڑ دیا، ہائے ہائے، اللہ گواہ بن کے آئے، ادھر بچہ گواہ بنا، ایک بات بتائیے، ایک بات، اللہ سے جڑنا ہے تقوی، اور سب سے بڑا تقوی کیا ہے؟ گناہ سے بچنا، عبادت کرنا بڑا تقوی نہیں، گناہ سے بچنا بڑا تقوی ہے، جو یوسف علیہ السلام کا قصہ آیا ہے، جس پر لفظ تقوی استعمال ہوا ہے، تو رات کی تہجد دن کا روزہ نہیں، ذکر تسبیح تلاوت نہیں، ایک عورت نے گناہ کی دعوت دی، یوسف علیہ السلام پاکیزگی کا پیکر بن کے ظاہر ہوئے، اور عفت پاک دامنی کا ہمالیہ پہاڑ بن کے سامنے آئے، اے ہے اس کو تقوی، اللہ نے کہا یہ تقوی ہے، یہ تقوی ہے، ایک اور حدیث ساتھ جوڑ دوں یاد آ گئی، میرے نبی نے فرمایا تمہیں بتاؤں سب سے بڑا عبادت والا کون ہے؟ ابو ہریرہ، اتق المحارم تکن اعبد الناس، ابو ہریرہ گناہ چھوڑ دے تو سب سے بڑا عبادت والا ہو، وہ بھی عبادت والا ہے جو روزے رکھتا ہے، جو تہجد پڑھتا ہے، میں نے کئی لوگ دیکھے ساری زندگی کے روزے دار، 30-30 سال روزہ افطار نہیں کیا سوائے عید کے، ایسے لوگ میں نے دیکھے، اسی ابھی چند سال پہلے انتقال ہوا ہے، لیکن یہ تو ہر کوئی نہیں کر سکتا ہے، میرے نبی نے وہ طریقہ بتایا کہ یہ سارا مجمع کر سکتا ہے، نوجوانوں کا، بوڑھوں کا، یہ کیمرے والے، یہ پہرے والے، یہ ممبر والے، یہ دائیں والے، یہ بائیں والے، یہ مستورات، سب کر سکتے ہیں، سب بڑے سے بڑے متقی بن سکتے ہیں، کیا گناہ چھوڑ دو متقی بن جاؤ، گناہ چھوڑ دو متقی بن جاؤ، تقوی اختیار کرو، گناہ چھوڑ، کبیرہ گناہ چھوڑ، چھوڑنے کا کیا مطلب ہے؟ چھوڑنے کا مطلب یہ نہیں کہ اس سے کبھی ہوگا نہیں، چھوڑنے کا مطلب یہ ہے کہ اگر کبھی ہوگا تو پھر توبہ کر کے رو دھو کے اللہ کو منائے گا، وہ ایسا بے حیا نہیں ہوگا کہ کرتا بھی جائے اور شرمائے بھی نہ، کرے بھی صحیح اور پرواہ بھی نہ ہو، تقوی والے سے بڑا گناہ ہو سکتا ہے، اس لیے لوگوں کی کمیاں مت اچھالو، لوگوں کی کمیاں مت اچھالو، نیک لوگ بھی خطا کر سکتے ہیں، پردہ ڈالنے کا حکم ہے، پردہ پوشی کا حکم ہے، ایک مجرم ہے عادی اس کا حکم الگ ہے، نیک سے نیک آدمی، نیک نیک عورت سے گناہ ہو سکتا ہے، ہمیں پردہ پوشی کا حکم ہے کہ چھپاؤ، ایک شخص نے کہا یا رسول اللہ میں چاہتا ہوں اللہ تعالیٰ قیامت کے دن میرے گناہ چھپا لے، میرے گناہوں کا پتہ نہ چلے، میرے نبی نے کہا تو اوروں کے عیب چھپایا کر، اللہ تیرے چھپائے گا، اوروں کے عیب چھپاؤ اللہ تمہارے چھپائے گا، میرے بھائیو سب نوجوان نظر آ رہے ہو، تقوی، گناہ چھوڑ دو، گناہ چھوڑ دو، کبھی ہو جائے توبہ کرو، کبھی ہو جائے توبہ کرو، کہ معاف کرنے کا دامن بڑا وسیع ہے، ایک مثال دیتا ہوں جو اللہ نے خود دی کہ میرے بندے اتنے گناہ کر کہ زمین بھر دے، زمین تو چھوٹی سی ہے، سمندر بھی بھر دے، وہ بھی تو چھوٹے سے ہیں، 24,000 کلومیٹر کیا چیز ہے، ان پر اب طے لگا اور چڑھتے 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 گناہوں کو چڑھاتا جا، اور چاند تاروں کو بھر کے کالا کر دے، پھر یہ بھی تھوڑے ہیں، میرا خلا بہت بڑا ہے، اس خلا کو بھر دے، میری گلیکسیز بے شمار ہیں، ان گلیکسیز کو بھر دے، پھر یہ تھوڑی سی چیزیں ہیں، یہ تو 3% ہے، 97% میں اندھیرا ہے، اس میں نہ کوئی گلیکسی ہے، پتہ نہیں ہے، نظر کوئی نہیں آتی، صرف 3% نظر آتا ہے، 3%، اور وہ 3% میں جو کچھ دیکھا ہے
ناسا والوں نے جو نہیں دیکھا وہ نہیں جو دیکھا ہے اس کے بارے میں ناسا کی رپورٹ کہ جن ستاروں کو دیکھ چکے ہیں اگر گنتی کرنے لگے 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 گنتی کرنے لگے تو 300 خرب سال کی ضرورت ہے اتنی بڑی کائنات ہے تو پردے پھر 97% میں اندھیرا ہے وہ بھی پردے پھر اور اوپر آ اپنے گناہوں کو لے جا کر میرے آسمان کی چھت کے ساتھ بھر دے اور زمین سے لے کر آسمان تک گناہوں سے پیک کر دے کل کائنات تمہیں دنیا کہے گی تیری بخشش کوئی نہیں تمہیں تانے ملیں گے 900 چوہے کھا کے بلی حج کو جلی تمہیں کہیں گے کس منہ سے مسجد جا رہے ہو کس منہ سے کعبے جا رہے ہو تیری کوئی بخشش نہیں لوگ کہیں گے لیکن میں تیرا رب کیا کہہ رہا ہوں لو بلغ الظنون بکانان السما ثم استغفرتنی غفرت لک ولا ابالی میرے بندے کر آسمان کی چھت تک پہنچا پھر ایک دفعہ تو کہہ دے یا اللہ معاف کر دو میں سارے معاف کر دوں سارے کیا عجب اللہ ہے یہ بھی نہیں کہتا کہ ہاں بھائی مجھ سے پہلے وعدہ کرو کہ آئندہ نہیں کرو پھر معاف کروں گا پہلے وعدہ کرو کہ آئندہ نہیں کروں وہ کہتا جاؤ جاؤ بس ہو گیا معاف ہو گیا پھر اگلی بات اس سے بھی خوبصورت کہتا ہے ان استقالنی عقل تو لا اور اگر پھر بھی کبھی توبہ توڑ بیٹھو اور پھر گناہ ہو جائیں تو پھر مایوس نہ ہونا یہ خیال نہ کرنا کہ اب کیسے معافی مانگوں ابھی تو ناراض کر کے آیا ہوں تو میرا لگا تو آ جانا میں پھر معاف کر دوں گا پھر آ جانا میں پھر معاف کر دوں گا اے میرا اللہ ہے یہ اس کی رحمت ہے ایک واقعہ پرانا سناتا ہوں ایک نیا سناتا ہوں ترمذی شریف کی روایت ہے ایک نوجوان تھا بنو اسرائیل میں جس کا نام تھا کفل ہر عیب گناہ اس کے اندر تھا روزانہ رات کو منہ کالا کرتا تھا ایک رات ایک لڑکی کو لے کر آیا 60 دینار 60 دینار 60 دینار کوئی 10-12 لاکھ روپیہ بنتا ہے آج کا سکہ پاکستانی 10-12 لاکھ روپے پر ایک رات کے لیے لڑکی کو لایا جب کمرے میں بند ہوا تو وہ لڑکی رو رہی تھی تو کفل نے کہا میں نے تو جبر نہیں کیا کیوں رو رہی ہو تو اس نے کہا کفل میں عزت دار ہوں مجھے بھوک نے یہاں تک پہنچا ہے میں پیشہ ور نہیں میں بازاری نہیں ہوں مجھے بھوک نے یہاں تک پہنچایا ہے یہاں میں اضافہ کیا کرتا ہوں کہ مالدار جب سخاوت چھوڑ دیتے ہیں تو غریبوں کی بیٹیاں نیلام ہو جاتی ہیں مالدار جب بڑے بڑے محل بناتے ہیں تو غریبوں کی بیٹیاں نیلام ہو جاتی ہیں جب مالدار بخیل ہو جاتے ہیں تو عزتیں نیلام ہو جاتی ہیں پر میں کیا کروں مجھے آج حدیث یاد آئی موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا یا اللہ جب تو ناراض ہوتا ہے تو مجھے کیسے پتا چلے کہ اب تو ناراض ہے تو اللہ نے کہا موسیٰ دیکھنا جب حکومت نکموں کے ہاتھ میں ہو اور پیسہ بخیلوں کے ہاتھ میں ہو اور بارشیں بے موسم کی ہوں تو سمجھنا میں ناراض ہوں جب حکومت نکموں کے ہاتھ میں جب پیسہ بخیلوں کے ہاتھ میں جب بارشیں بے موسم تو سمجھ لے تیرا رب ناراض کہ اللہ جب تو راضی ہوتا ہے تو پھر کیا نشانی کا موسیٰ دیکھنا جب حکومت سمجھداروں کے ہاتھ میں پیسہ سخیوں کے ہاتھ میں بارشیں موسم پر تو سمجھنا میں راضی ہوں جب حکومت سمجھداروں کے ہاتھ میں صرف نیک ہونا کافی نہیں سمجھدار ہونا ضروری ہے نیک ہو سمجھدار نہ ہو کیا کرے گا تو میرے رب نے کیا خوبصورت بات فرمائی کہ موسیٰ جب حکومت سمجھداروں کے ہاتھ میں اور پیسہ سخیوں کے ہاتھ میں اور بارش موسم پر تو سمجھو کہ میں بندوں سے راضی ہوں میں راضی ہوں
کفل میں عزت دار ہوں. کفل رو پڑا کہ بہن جس عزت کے ساتھ آئی تھی چلی جا دروازے سے اور میں بڑا ذلیل انسان ہوں، تو دعا کر میں توبہ کرتا ہوں، اللہ مجھے معاف کر. کفل کو نہیں پتا اگلے لمحے کیا ہونے والا ہے. وہ لڑکی گھر پہنچی کفل مر گیا. جیسا یہ شخص تھا کل کوئی اس کے جنازے میں نہ آتا، کوئی اس کو غسل نہ دیتا، کوئی اس کو کندھا نہ دیتا. تو میں قربان جاؤں اس شہنشاہ اعظم پر، اس عظیم اللہ پر. جب صبح ہوئی تو لوگوں نے کیا دیکھا، کفل کے دروازے پر لکھا ہوا تھا بڑا نورانی سطروں میں، ان اللہ قد غفر للکفل، اللہ نے کفل کو معاف کر دیا. میرے دوستو، میرے بھائیو، تقویٰ کوئی مشکل نہیں ہے. اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر کے صلح کرنی، گناہ چھوڑنا، جب ہو جائے پھر دوبارہ معافی مانگ لینا، پھر توبہ کر لینا ہے. کوئی رات ساری رات کی تہجد کا نام تقویٰ نہیں ہے، سارے سال کے روزوں کا نام تقویٰ نہیں ہے، گناہ چھوڑ دینے کا نام تقویٰ ہے. وہ جب ہو جائے پھر توبہ کر لو تو اس کا نام تقویٰ ہے. کبیرہ گناہوں سے بچو، توبہ پہ اللہ کی رحمت کیوں آ رہی. میں یہ میں نے آپ کو واقعہ سنایا قدیم، اب واقعہ سناتا ہوں پچھلے سال کا یا اس سے پچھلے سال. اس سے پچھلے سال میرا ایک شاگرد ہے امجد، مفتی امجد کراچی، اس کی مسجد جس محلے میں، وہاں ایک عورت کیا کرتی تھی، وہ لڑکیاں سپلائی کرتی تھی، یہ اس کا دھندا تھا. عراق کے دارالحکومت بغداد کے شمال میں آج دنوں میں کم از کم 5 افراد ہلاک اور 16 زخمی ہو گئے. آج عراق میں نئی پارلیمنٹ کے انتخابات کے لیے ووٹ ڈالے گئے. خطرات کے باوجود عراق کے لوگوں نے، یہ ابھی 2 سال پہلے کی آپ کو بتا رہا ہوں، شاگرد کے محلے میں. یہ تو آواز ہی چلی گورلیو تھا، پولیس کے سربراہ وہ لڑکیاں سپلائی کرتے. میرے شاگرد نے اس کے بیٹے سے دوستی لگائی اور اس کو میرے بیان کی کیسٹ دی، کہا میرے بھائی یہ گھر میں سن لینا. اس نے گھر میں جا کے سننے بیٹھ گیا. اس کی ماں گزر رہی، آ رہی ہے، جا رہی ہے، گھر میں کام کر رہی ہے اور سن رہی ہے. آخر وہ آ کے بیٹھ گئی اور آدھا بیان پورا سنا. کہنے لگی دوبارہ لگاؤ، سارا سنا. پھر کہنے لگی دوبارہ لگاؤ، سارا سنا. پھر کہنے لگی یہ کس کا بیان ہے، یہ کس کی تقریر ہے. اس نے کہا مجھے تو خود نہیں پتا کس کی ہے. تو تمہیں کس نے دیے؟ کہ یہ امام مسجد نے دیے. اس نے بچے کا ہاتھ پکڑا اور دروازے پر آ گئے مسجد میں، اور لوگ تراوی پڑھ کے نکل رہے ہیں. کہا مجھے امام سے ملنا ہے. وہ آ گیا بچہ، کہ یہ تم نے دیا ہے میرے بیٹے کو؟ ہاں. یہ کون ہے تقریر والا؟ کہ یہ میرے استاد ہیں، طارق جمیل ان کا نام ہے. کہا اچھا، اس نے توبہ کی بڑی بات کی ہے، میرا کام تمہیں معلوم ہے، میری توبہ ہو سکتی ہے؟ کہا ہاں ماں جی، کیوں نہیں ہو سکتی، توبہ تو اللہ سب کی قبول کرتا ہے. کہا اچھا پھر میری توبہ، میں تمہیں کہہ رہی ہوں میری توبہ. اور اگلے دن وہ تراوی کی نماز میں تھی. تراوی کی نماز کے بعد جب دعا ہوتی ہے تو اس نے زور سے کہا یا اللہ اگر میری توبہ قبول ہے تو مجھے اٹھا لے. اگلے دن آئی ہے پھر تراوی کے بعد، یا اللہ اگر میری توبہ قبول ہے تو اٹھا لے. پھر آئی ہے، یا اللہ میری توبہ قبول ہے تو مجھے اٹھا لے. 29واں روزہ تراوی کے سجدے میں اللہ نے اٹھا لیا. ساری زندگی کیا اور کیسی گزری، اور موت آئی رابعہ بصری بن کر، یہ میرے اللہ کی توبہ کی قدردانی ہے، یہ میرے اللہ کی توبہ کی قدردانی ہے. میرے بھائیو، معاملہ اللہ سے ہے. مایوس ہونا، ڈرنے کی بات ضرور ہے، مایوس ہونے کی نہیں ہے. لوجد اللہ تواب الرحیم، کہ تم میرے پاس آؤ تو صحیح. اللہ کے 99 ناموں میں ایک نام ہے جو ذرا ڈرانے والا، وہ منتقم، المنتقم. باقی تو سب محبت ہی محبت ہیں، الرحمن، الرحیم، الملک، القدوس، السلام، المؤمن، المهیمن، العزیز، الجبار، المتکبر، الخالق، الباری، المصور، الغفار، القهار، الوهاب، الرزاق، الفتاح، العلیم، القابض، الف
الباسط الخافت الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحسيب المقيت الجليل الكريم الرقيب المجيب الحكيم الجدود الواسع الباعث الشهيد الحق الوكيل القوي المتين الولي الحميد المحصي المبد المعيد الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال الفرق التضاب المنتقم المنتقم اب آیا المنتقم پھر آگے ساتھ العفو آئے آئے اللہ نے کہا ہوئے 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 قربان شاہوں اپنے نبی پر المنتقم ایک دم دروایا ساتھ ہی دو نام لے العفو الرعوب ارے وہ ہے پکڑنے والا جو معاف بڑی جلدی کرتا ہے مہربان بڑی جلدی ہوتا ہے العفو الرعوب مالک الملک وہ شہنشاہ تمہارے تھوڑے سے گناہ ان سے کیا فرق پڑتا ہے ذل جلال والاکرام عزتوں والا ہے تیری نماز نہ پڑھنے سے اس کی عزت میں کیا فرق آتا ہے المقصد الجامع الغن المغنی المانع الضار النافع النور الهادي البذي الباقي الوارث الرشيد الصبور الحنون المنان یہ میرا اللہ ہے اللہ سے دوستی لگا لو کام بن گیا تقوی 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 دو چیزیں ہیں دو چیزیں ایک اللہ کی سے عبادات آ رہی ہیں عبادات آ رہی ہیں عبادات آ رہی ہیں وہ بہت تھوڑی ہیں نماز روزہ حج زکات زکات اور حج مالداروں کے لیے نماز روزہ سب کے لیے ایمان سب کے لیے نماز روزہ کوئی معافی نہیں ہاں روزہ میں پھر گنجائش ہے مسافر ہو بعد میں رکھ لو مریض ہو گئے بعد میں رکھ لو نماز کی گنجائش کوئی نہیں نماز کی گنجائش کوئی نہیں مریض ہو پڑھنے ہو مسافر ہو اچھا دو پڑھو چھوڑنے کی اجازت نہیں ہے نہیں کھڑے ہو سکتے بیٹھ جاؤ نہیں بیٹھ سکتے لیٹ جاؤ میں نے ہارٹ اٹیک میں کوئی 72 گھنٹے لیٹ کے نمازیں پڑھی اور پہلے 48 گھنٹے صرف آنکھ کے اشارے سے نماز پڑھی کن چھوڑ نہیں سکتے کربلا قائم ہے اور ظلم و ستم کی انوکھی داستان دھرتی کے صفحات پہ لکھی جا رہی ہے زمین آسمان نے ایسا منظر نہ کبھی دیکھا نہ دیکھے گی ایسی دکھ بھری داستان شاید ہی کسی امت نے دیکھی ہو اور شاید ہی آئندہ کبھی ایسی داستان یا ایسی تاریخ دہرائی جائے پاکیزہ ترین خون اللہ کے نام پہ آج قربانی پیش کر رہا ہے نماز کا وقت آیا ظہر جمعہ کا دن تھا وقت داخل ہوا امام حسین کو کیا ضرورت تھی اب نماز کا تکلف کرنے کی کہ جنگ شروع ہونے سے پہلے اونگ آئی آنکھ لگ گئی آنکھ کھلی مسکرا پڑے بہن زینب نے پوچھا یہ کون سا مسکرانے کا وقت ہے موت سر پہ کھڑی ہے فرمانے لگے بہن ابھی اللہ کے نبی کو خواب میں دیکھا ہے فرما رہے ہیں بیٹا میں لینے کے لیے آ گیا ہوں میں لینے کے لیے آ گیا ہوں اب نماز نہ بھی پڑھتے تو کیا ہوتا لیکن پھر لاہور والوں کو کون بتاتا کہ زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا ہم نے یہ وہ نماز یہ وہ حکم نہیں ہے کہ مصروف تھے چھوڑ دی میٹنگ تھی چھوڑ دی سفر تھا چھوڑ دیا کام تھا چھوڑ یہ وہ حکم باقی ہر حکم کو آگے پیچھے کرو روزے کو آگے پیچھے کر لو آج زکات کے پیسے نہیں اگلے مہینے دے دو اگلے مہینے دے دو اس دفعہ حج نہیں کر سکے اگلے سال کر لو نماز نہ ایک سجدے کا انکار کر کے شیطان مردود ہوا روزانہ 5 دفعہ اللہ بلاتا ہے لاہور کا 100 میں 90 آدمی اٹھ کے مسجد میں نہیں جاتا اور میری تاریخ کتنی خوبصورت ہے میرے سے مراد ہم سب کی تاریخ کتنی خوبصورت ہے جس میں کربلا کوہ نور ہیرے کی طرح چمک رہا ہے اور نماز کا وقت داخل ہوتا ہے اور امام حسین زہیر بن قین سے فرماتے ہیں جن کے ہاتھ میں جھنڈا دائیں طرف جھنڈا زہیر کے ہاتھ میں بائیں طرف جھنڈا حبیب کے ہاتھ میں اور درمیان والا جھنڈا اپنے بھائی عباس کے ہاتھ میں زہیر سے فرمایا شمر سے کہو نماز پڑھنے دے انہیں آگے بڑھ کر کہا تھوڑی دیر رکو ہمیں نماز پڑھنے دو انہیں کہا ہم نہیں رکیں گے تلوار چلے گی
ایک کوفی سردار حسین بن نمیر، حسین سین کے ساتھ نہیں سواد کے ساتھ، حسین بن نمیر، جاؤ جاؤ تمہاری نماز ہوتی نہیں، لعنت ہے تجھ پر تیری نسلوں پر، جس گھر کی طفیل نماز ملی، جس گھر کے طفیل نماز ملی ان کی نہیں ہوتی تو تمہاری ہوتی ہے، ہے ہے واپس آ کر کہا جی وہ اجازت نہیں دیتے تو آپ فرماتے چلو آگے چل کے پڑھیں گے، کہا نہیں آدھے نماز پڑھو آدھے جنگ کرو، جب وہ فارغ ہو گئے کب تم جنگ کرو تم نماز پڑھو اور پوری امت کو پیغام دے دو کہ نماز کسی حال میں نہیں چھوڑ سکتی، ہر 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 حکم آگے پیچھے ہونے کی گنجائش ہے، نماز میں کوئی گنجائش نہیں ہے، تو فرائض تھوڑے سے، نماز روزہ حج زکات اللہ سے تعلق، دوسرا جو بارش کے قطروں کی طرح حکم آتے ہیں وہ ہیں بازار کا دین، گھر کا دین، دفتر کا دین، معاملات کا دین، تجارت کا دین، شادی بیاہ کا دین، آپس کا دین، یہ بارش کے قطروں کی طرح ہے، بازار کا تقوی نفل نہیں ہے، بازار کا تقوی سچائی ہے، بازار کا تقوی روزہ نہیں ہے، بازار کا تقوی صحیح تولنا ہے، بازار کا تقوی قرآن کھول کے پڑھنا نہیں ہے، بازار کا تقوی دھوکا نہ دینا ہے، بازار کا تقوی تسبیح پھیرنا نہیں ہے، بازار کا تقوی وعدے سے نہ مکرنا، وعدے سے نہ پھرنا ہے، بازار کا تقوی مال کے کھوٹ کو بتانا، بازار کا تقوی صحیح تولنا، بازار کا تقوی سچ بولنا، بازار کا تقوی دھوکہ نہ دینا، میرے نبی نے فرمایا میرا امتی ہر گناہ کر سکتا ہے دو کبھی نہیں کرے گا، ایک جھوٹ کبھی نہیں بولے گا، ایک دھوکہ کبھی نہیں دے گا، جاؤ لاہور کے بازاروں کو کھنگالو، جھوٹ اور دھوکے کا گٹر بنے پڑے ہیں، تم اپنے شہر سے ناراض ہو تو میں اپنے شہر کا نام لیتا ہوں، جاؤ ملتان میں دیکھو جھوٹ اور دھوکے کے فراست کے ڈھیر لگے پڑے ہیں، جاؤ چاروں صوبوں میں دیکھو تمہیں جھوٹ کے سوا کچھ نہیں ملے گا، میرے نبی نے فرمایا تھا مسلمان بخیل ہو سکتا ہے، بزدل ہو سکتا ہے، جھوٹا نہیں ہو سکتا، بازار کا دین سچائی، دفتر کا دین دیانت، دفتر کا دین خدمت، دفتر کا عدالت کا دین انصاف، وکالت کا دین انصاف، بازار کا دین سود سے پاک تجارت، بازار کا دین سود سے پاک تجارت، بازار کا دین سٹے سے پاک تجارت، بازار کا دین جھوٹ سے جوئے سے پاک تجارت، بازار کا دین ذخیرہ اندوزی سے پاک تجارت، یہ بازار کا تقوی ہے، یہ بازار کا تقوی ہے، ان تاجروں سے کہتا ہوں عبد الرحمن بن عوف کی تجارت پر چلو، جنہوں نے فرمایا میں نے ساری زندگی ادھار نہ خریدا، فرمایا میری تجارت کے چار اصول رہے، ساری زندگی ادھار نہیں خریدا، کتنی ٹینشن ختم ہوگی، ساری زندگی ادھار نہیں بیچا، ساری ٹینشن ختم ہوگی، ساری زندگی ذخیرہ نہیں کیا کہ ریٹ بڑھ جائے گا پھر بیچوں گا، جو ہی نفع ملا بیچ دیا، ساری زندگی دھوکہ نہیں دیا، دھوکہ نہیں دیا، دھوکہ نہیں دیا، سودے کا عیب بتایا، اور جب انتقال ہوا تو کیا چھوڑا، یہ تاجر تو کاغذ کے نوٹ چھوڑتے ہیں، کاغذ بھی کوئی کرنسی ہے، جاؤ باڑے میں سے جتنی مرضی لے لو، کاغذ بھی کوئی کرنسی ہے، کوئی ڈالر پہ خوش بیٹھا ہے، کوئی پاؤنڈ پہ خوش بیٹھا ہے، کوئی یورو پہ خوش بیٹھا ہے، کوئی یہ پاکستانی روپے پہ خوش، یہ کوئی کرنسی ہے، یہ تو تمہیں بیوقوف بنا دیا بنیے نے کہ تمہارے جیب میں کاغذ پھونس لیے، کرنسی سونا اور چاندی ہے، کرنسی سونا اور چاندی ہے، عبد الرحمن بن عوف کا جب انتقال ہوا
3,10,20,30,000 پیسہ چھوڑا. 4.5 ماشے سونے کا ایک دینار ہوتا ہے. 4.5 ماشا سونے کا ایک دینار 3,10,20,00,000 دینار. کب؟ جب ایسے بحری جہاز نہیں چلتے تھے تجارت کے، ایسے ہوائی جہاز نہیں تھے، ایسے گھر بیٹھ کر ساری دنیا میں سودا بیچنے کا نظام نہیں تھا، اور وہ بندہ اتنا کچھ چھوڑ کر گیا. 1,000 گھوڑے، 10,000 بکریاں، 1,000 اونٹ اور سونا جو سکوں میں نہیں تھا، ٹائلوں میں تھا، اس کو اولاد میں تقسیم کرنے لگے تو کاٹتے کاٹتے آریاں ٹوٹ گئیں، آریاں ٹوٹ گئیں، اور ٹائٹل کیا ملا؟ عبد الرحمن، تو رحمان کا تاجر ہے. ٹائٹل کیا ملا؟ 10 عشرہ مبشرہ، ابو بکر جنتی، عمر جنتی، عثمان جنتی، علی جنتی، طلحہ جنتی، زبیر جنتی، سعد بن ابی وقاص جنتی، عبد الرحمن بن عوف جنتی، ابو عبیدہ بن جراح جنتی، سعید بن زید جنتی. ٹائٹل ملا، اتنی بڑی دولت، اتنا بڑا سرمایہ، انہیں ٹاپ 10 سے نیچے نہیں لے گیا، انہیں اللہ کا تاجر بننے سے نیچے نہیں لے گیا. بازار فیکٹریوں کا دین، سود سے نکلو، اللہ سے اعلان جنگ نہ کرو یا موت سے ٹکر لے لو. اسرائیل آئے تو کلاشن کو ٹھوک دے بھجو، قبر میں ڈالنے لگے تو منکر نکیر نو پہ جا بھیجے، اور اگر یہ نہیں کر سکتے ہو تو ان راہوں سے واپس آؤ. پیسہ ہی سب کچھ نہیں ہوتا، بڑے بڑے کاروبار ہی سب کچھ نہیں ہوتے، اور بھی دکھ ہیں زمانے میں محبت کے سوا، راحتیں اور بھی ہیں وصل کی راحت کے سوا. ساری دنیا میں کاروبار پھیلا دو، کوئی منع نہیں، سود نہ ہو، جھوٹ نہ ہو، دھوکہ نہ ہو، فراڈ نہ ہو، فریب نہ ہو، ظلم نہ ہو، بخل نہ ہو. جاؤ، ساری دنیا پڑی ہے، پھیلاؤ اپنے کام کو. لیکن سود پر اور جھوٹ پر اور دھوکے پر اور خیانت پر تو ریڑی بھی چلاؤ گے تو اللہ کی گرفت میں آؤ گے. چھ جائے کہ بڑے بڑی حکومتیں چلیں، یہ بازار کا دین ہے، یہ فیکٹری کا دین ہے، یہ دفتر کا دین ہے. انسان بن کر بیٹھو، ظالم بن کے نہ بیٹھو. آنے والے بڑے ضرورت مند ہوتے ہیں، فائلیں پکڑ کے بیٹھا ہوا ہے، پیسے دو گے تو دوں گا. کوئی دن زیادہ دور نہیں ہے. ازفت الازفہ لیس لہا من دون اللہ کاشفہ، آ گیا وہ، آ گیا ازفت الازفہ ہے، وہ آ گیا، وہ آ گیا. کیا؟ قیامت کا دن آ گیا. اور جب تجھے فرشتے پکڑیں گے نا، وہ کہے گا یہ بچے، یہ بیوی، یہ ماں پیو، یہ برادری، پہلے ان کو جہنم میں ڈالو، پھر مجھے ڈالو. یود المجرم لو یفتدی من عذاب یومئذ ببنیہ وصاحبتہ واخیہ وفصیلتہ التی تؤویہ ومن فی الارض جمیعا. یا اللہ، میں نے ان کے لیے تیری نافرمانی کی، ان کو ڈال. وہ کہیں کہ تو ساڈا پیو ہی نہیں لگتا، جدن وہ کہے تو حرام کھا. بیوی کہے گی تو میرا خامن ہی کوئی نہیں. ماں باپ کہیں گے ہم نے تمہیں جنا ہی کوئی نہیں. برادری کہے گی ہم تو تیرے لگتے کچھ نہیں، تو راجپوت اسی ہرائیں. ارے سارے منکر ہو جائیں گے. ہائے ہائے، پھر کہے گا رب ارجعون لعلی اعمل صالحا فیما ترک. یا اللہ، اب ایک دفعہ واپس لاہور بھیج دے، اب دیکھ میں کیسے تقوی اختیار کرتا ہوں. کہ کھلا، بکواس بند کرو. انہا کلمت ہو قائلہا ومن ورائہم برزخ الی یوم یبعثون اولم نعمرکم ما یتذکر فیہ من تذکر وجاءکم النذیر. کیا اتنی زندگی دی تھی میں نے کہ تم سمجھنا چاہتے تو سمجھ جاتے. میرے بھائیو، میرے بھائیو، تقوی کی ایک شکل عبادات، دوسری شکل معاملات. معاملات کی سچائی تقوی، ناپ تول کا صحیح ہونا تقوی، وعدے کا پختہ ہونا تقوی، وعدے سے نہ پھرنا تقوی، سود سے بچنا، سٹے سے بچنا، ذخیرہ اندوزی سے بچنا. کرتے تو صحیح، دیکھتے
میرا ملک کیسا جنت کا ٹکڑا بنتا. دوسرا رخ دوسرا رخ دو جو سورہ یوسف کا دوسرا حصہ صبر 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 من یصبر یوسف علیہ السلام من یتقی زلیخ اور یوسف و یصبر بھائی اور یوسف پھر کیا ہوگا فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُضِيعُ أَجْرَ الْمُحْسَنِينَ لوگوں کے منفی رویوں پہ صبر کر کے دکھا دو گالی کا جواب چپ سے دو اور اس سے بڑھ کر بتاؤں دعا سے دو ذلت کا جواب خاموشی سے دو آگے بڑھ کے بتاؤں ذلت کا جواب عزت سے دو گرانے والے کو اٹھانا سیکھو ذلیل کرنے والے کو عزت دینا سیکھو برا چاہنے والے کا اچھا چاہنا سیکھو دھکے دینے والے کو سہارا دینا سیکھو ایک دفعہ کرو تو صحیح جیسے آج یوسف کا نام گونج رہا ہے آنے والی تاریخ میں تمہارا نام گونجے گا. تھوڑا سا وہ قصہ سنا دو کب نکالا یوسف علیہ السلام کو دھوکہ دے کر فراڈ کر کے چھوٹے سے بچے 8-9 سال 10 سال عمر اور جو ہی باہر نکلے تو مارنا شروع کیا ہائے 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 جب کبھی خیال آتا ہے دل پھٹتا ہے کہ ہائے معصوم پھول جیسا کائنات کے حسین ترین ایسا حسین کوئی نہیں پیدا ہوا. ایک اور اضافہ بھی سنا دو مردوں میں یوسف جیسا اللہ نے کوئی نہیں پیدا کیا اور عورتوں میں حوا جیسا اللہ نے کوئی نہیں پیدا کیا. حوا سب سے حسین ماں جی ابا جی پتا ہے 130 فٹ قد تھا 130 فٹ 130 فٹ اما جی بھی 130 ابا جی بھی اے تسی گس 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 کے 5 فٹ دے ہو اور ابھی قیامت کے قریب اور تھوڑے ہوں. ایک ذمہ دار نے اپنے مراسی کو نا وہ برش دے دیا کہ میرے گھوڑے نو مالش کا مراسی کی جانے تے کام کی جانے اس نے تھوڑی دیر تو اس کو مالش کی پھر جا کے سو گیا چور آیا گھوڑا گول کے چلا گیا. فجر کے بعد مراسی کی آنکھ کھلی تو گھوڑا غائب ہو گیا بھی آج میری خیر نہیں. وہ اس نے گھر سے جا کے خرگوش پکڑا اور جا کے باندھ کے کھڑا کر دیا. ذمہ دار آ گیا آدھو میرا گھوڑا کی دیکھ جی کھلوتا ہے تیرا بڑا گھر جگہ ہمارا دے گھوڑا ہے صحیح اور خرگوش مان یہ گھوڑا ہے تمہیں کہیں کیا خرگوش اگر نہ بدبخت ہے خرگوش ہے کیسا ہی گھوڑا ہے ساری رات یہ مالش کی تھی گھس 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 کے آئے بن گیا. تو اللہ نے ہمیں بنایا تھا 130 فٹ کا ہم گھستے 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 اب 5 فٹ رہ گئے اور قیامت کے قریب 3-4 فٹ رہ جائے گا. پھر جب جنت میں جاؤ گے تو اللہ پھر دوبارہ 130 فٹ کا قد عطا فرمائے گا. مرد بھی عورت بھی 130 فٹ کی جوانی دے گا. کیا مارا ہے بھائی کو اور جب کنویں میں پھینکنے لگے تو یوں ہاتھ پڑ گئے منڈیر پر یوسف علیہ السلام کے تو انہیں ایسے وہ تلوار کا قبضہ یہاں مارا زور سے مارا اور تڑپ کے ہاتھ چھوڑے اور گرے. جبریل نے سنبھل نیچے اتر کے سنبھالا اٹھایا پھر باہر نکلے پھر فروخت ہوئے وشروه بثمن بخس دراهم معدوده وكانوا فيه من الزاهدين. ایسا چپ ہوئے کہ بتایا ہی نہیں کہ یہ میرے بھائی ہیں میرے اوپر ظلم کر رہے ہیں. چپ منڈی میں بکھے مصر کی زلیخا کے گھر پہنچے جوان ہوئے تو بہت بڑا امتحان آیا پار نکلے. بتایا کہ پھر کیا کیا زلیخا نے الزام کو ٹھوک دیا اور منہ کالا کیا گدھے پہ سوار کروایا ابورے شہر میں چکر لگوایا اور پیچھے ایک آدمی ڈھول بجاتا ہوا اعلان کر رہا تھا ہذا جزاء من خان سیدہ یہ جزا ہے اس نوکر کی جو اپنے مالک کے ساتھ بددیانتی کرے. برداشت کیا پھر 9 سال جیل کاٹی برداشت کیا ایک خواب کے ذریعے سے تخت پہ بٹھایا اور بھائیوں کو ذلیل کر کے سامنے کھڑا کر دیا. یوسف علیہ السلام نقاب رکھتے تھے اس چرانے کھولتے تھے کہ کوئی فتنے میں نہ پڑ جائے تو نقاب ہوتا تھا. جب بھائی آئے تو فعرفہم وہم لہ منکرون یوسف علیہ السلام نے تو پہچان لیا انہوں نے نہیں پہچانا. ان سے کہنے لگے کہ جب تم اگلی دفعہ آؤ نا تو فاتونی بے اخل لکم تو اپنے بھائی کو لے کر آنا من ابیکم جو تمہارا ہے نا ستیلا بھائی اس کو لے کے آنا. فَإِن لَمْ تَأْتُونِ بِهِ عِنْدِي ف...
فَإِن لَمْ تَأْتُونِي بِهِ فَلَا قَيْدَ لَكُمْ عِنْدِي وَلَا تَقْرَبُونَ، اگر وہ نہ آیا تو میں تمہیں غلہ نہیں دوں گا. بیچ ایک بات اور بتا، صبر یوسف، 9 سال کی قید کوئی آسان ہے؟ بادشاہ کو خواب آتا ہے، خواب کی تعبیر ان کے ایک ساتھی کو یاد آتی ہے کہ یوسف نے خواب کی تعبیر دی تھی. وہ جا کر کہتے یوسف ایہ الصدیق افتنا فی سبع بقرات سمان یاکلون سبع عجاب و سبع سنبلات خضر و اخرى یابسات، ذرا تعبیر تو بتاؤ. تو یوسف کہتے دفع ہو جا، مجھے قید کرتے ہو، میں تمہیں تعبیریں بتاؤں؟ جو نہیں بتاتا. یہ تھا یوسف علیہ السلام کا معاملہ، جو ایک بشری تقاضا ہے، میں نہیں بتاتا. یوسف علیہ السلام نے صرف تعبیر نہیں دی، تعبیر بھی، تدبیر بھی، تبشیر بھی. عبر ودبر وبشر، سبحان. دشمن کو بتا رہے ہیں دیکھو بھائی یہ خواب بڑا اچھا خواب ہے، یہ اس کی تعبیر ہے. 7 سال زراعت کر لو، پھر 7 سال قحط آئے گا، پھر 7 سال کے بعد دوبارہ بارش ہوگی، پھر غلہ ہوگا. یہ سب کچھ دشمن کو بتایا، پھر بادشاہ نے کہا اسے لے کر آؤ. وزارت مل گئی، بھائی آگے گئے یوسف علیہ السلام سے کہنے لگے اب تو غلہ ختم نہیں مل سکتا، بنیامین کو بھیجو. وہ آئے، ان کو لگا میں تیرا بھائی ہوں، تجھے پتہ نہیں میں یوسف ہوں. انہوں نے پہچان لیا، جاتے ہوئے ان کو روک لیا. پھر بھائی گئے، ان نمنا کا سرق، تیرے بیٹے نے چوری کر لی. ایسے سخت دل تھے، یہ نہیں کہنے لگے ان خانا سر، ہمارے بھائی نے چوری، میں تیرے بیٹے نے چوری کی، ایسے سخت دل تھے. تو یوسف علیہ السلام نے کو یعقوب علیہ السلام نے خط لکھا، چونکہ دونوں باپ بیٹا نبی ہیں، اجازت نہیں یوسف کو اپنا آپ بتانے کہ اے مصر کے گورنر، ہم نبیوں کے اولاد ہیں، ہم چوری نہیں کیا کرتے، میرے دادا کو آگ میں جلایا گیا، میرے باپ کو چھری کے نیچے سے نکالا گیا، اسماعیل علیہ السلام چاچے کو تائے کو باپ بتایا، اور میرے بیٹے کو مجھ سے جدا ہوئے 40 سال ہو گئے، میں رو رو اندھا ہو گیا، تیری مہربانی میرا بیٹا واپس کر. جب یعقوب علیہ، جب یوسف علیہ السلام نے خط پڑھا تو بہت روئے اللہ کی بارگاہ، اور اللہ سے اجازت چاہیے کہ یا اللہ اب مجھے اجازت دے دے میں اپنے آپ کو ظاہر کر دوں. تو کر تو اب بھائی آئے، بھائی آئے، 40 سال کا ظلم و ستم سامنے رکھنا، اور آگے جو اب یوسف علیہ السلام نے بولا ہے وہ میں تمہیں بتانے لگا ہوں. 40 سال کا ظلم و ستم سہا بھائیوں کی وجہ سے، اب بھائی سامنے آئے تو ایسے یوں نقاب اٹھایا اور ایک جملہ بولا، میں قربان جاؤں، هل علمتم ما فعلتم بیوسف و اخیہ اذ انتم جاہلون. پہلے میں وہ سناؤں جو یہاں کہنا چاہیے تھا یوسف علیہ السلام کو، جو کہنا چاہیے تھا یہاں. 40 سال کی زیادتیاں سامنے ہیں، اب یوسف علیہ السلام کو یوں کہنا چاہیے تھا، قد علمتم ما ظلمتم بیوسف و اخیہ اذ انتم عامدون. یہ جملہ بنتا ہے کہ آ گئے ہو نا میرے پاس ذلیل ہو کر، تمہیں پتا ہے نا تم نے میرے اوپر میرے بھائی پہ کیا کیا ظلم ڈھائے. یہ جملہ بنتا ہے یہاں. لیکن قربان جاؤں، حسن یوسف، خلق یوسف، کہتے ہیں هل علمتم، آپ کو تو میرے خیال میں یاد نہیں ہوگا، اس لیے کہ بات ہی بڑی معمولی تھی اور معمولی بات تو یاد ہی نہیں رہتی. واہ یوسف میں تیرے قربان. حل وہاں بولا جاتا ہے جہاں بولنے والے کو یہ یقین ہو کہ سننے والے کو پتہ نہیں. میں کہوں بھائی نہیں، بڑھ صاحب آپ کو پتہ چلا، یہ آپ کو پتہ چلا میں کہاں بولتا ہوں، جہاں مجھے یہ یقین ہوتا ہے کہ راجہ صاحب کو پتہ نہیں میں کیا کہنے لگا ہوں. تو آپ کو پتہ چلا حضرت جی، مولانا صاحب آپ کو پتہ چلا، یہ ہمارا اردو محاورہ ہے، عربی میں حل ہے، حل. سبحان یہاں حل نہیں آنا چاہیے، قد آنا چاہیے. کہتے کہنے لگے حل علم تم، وہ آپ کو پتا چلا، آپ کو پتا چلا. کن کو کہہ رہے ہیں؟ جنہیں تلوار کے قبضے انگلیوں پر مارے تھے. آپ کو پتا چلا،
لیکن آپ کو تو غالباً یاد نہیں ہوگا، اس لیے کہ معاملہ ہی بڑا چھوٹا سا تھا، اہم معمولی سا واقعہ تھا. ما فعلتم، فعلا عربی زبان کا کمزور ترین لفظ ہے. فعلا عربی زبان کا کمزور ترین لفظ ہے. اگر اس سے کوئی کمزور لفظ ہوتا تو یوسف وہ استعمال کرتے. اس لیے میں کہہ رہا ہوں، یہ الفاظ کا ترجمہ نہیں کر رہا ہوں، جو صورت حال ہے اور جو یہ پورا جملہ ایک تصویر پیش کر رہا ہے، میں اس کا ترجمہ کر رہا ہوں. میرے بھائیو، آپ کو تو یاد نہیں ہوگا، اس لیے کہ بات ہی بڑی چھوٹی سی فالتوں. وہ جو تھوڑا بہت یوسف اور اس کے بھائی سے نادانی میں، اذن تم جاہلون، جان بوجھ کے نہیں کیا تھا آپ نے، اور ایم ہی ہو گیا تھا، مجھے ایم ہی ٹکر لگی، میرا بریک تو بڑی ماری پر ٹکر لگ گئی، کہ وہ تمہارا ارادہ نہیں تھا، وہ ایم ہی تم سے ہو گیا. تو کچھ یاد ہے میرے خیال میں آپ کو؟ تو یاد نہیں ہوگا، کوئی یاد ہے تو پتا ہے. ہائے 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 ہائے، ابھی میں اس آیت کا حق ادا نہیں کر سکتا. جو نے اس معاملے کو ہلکا کیا ہے نا، سبحان اللہ، ایک تولہ دودھ میں ایک من پانی ڈال دیا، ایک تولے دودھ میں کچی لسی بناتے ہیں نا، ایک تولہ دودھ میں ایک من پانی ڈال دیا ہے، پھر بھی میں کہتا ہوں میں اس آیت کا پورا مفہوم نہیں سنا سکا. میں قربان جاؤں اپنے اللہ کی تعبیر پر، یوسف کے کردار پر، اس کی حسن کلام پر. کوئی ایسے کہتا ہے کسی کو خالی یوں دیکھ لو تو موت تک نہیں، بت میں نے ویکھے آئی، وہ مرتے دم تک نہیں بلاتا. یہاں سرے بازار بک رہے، کنویں میں گر رہے، زنا کی تہمتیں لگ رہی، جیل کی بھٹی میں سلگ رہے، اور کہتے ہیں هل علمتم، آپ کو تو شاید پتا نہیں ہوگا، وہ کچھ تھوڑا بہت ایم ہی غلطی سے ہو گیا تھا. آئے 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 آئے. آگے جو اللہ نے یوسف کے بھائیوں کا سنایا ہے نا، وہ کمال کر دیا. اِنَّكَ لَأَنْتَ يُوسف، اِنَّكَ لَأَنْتَ يُوسف، یہ تھوڑے کا اِنَّكَ لَأَنْتَ يُوسف. پہلے تو بے دھیانی میں کھڑے، جب یہ جملہ آیا نا سر پر، تو ایک دم خواب یاد آیا کہ یوسف نے خواب دیکھا تھا، تو ان کی ایسے آنکھیں پہلے یوں کھڑے، پھر یوں دیکھا، پھر اس کے بعد خوف، گھبراہٹ، حیرت، پریشانی، سزا کا ڈر، معافی کی امید، اپنے اوپر پشیمانی، یوسف کی عزت کا احساس، یہ کتنے مختلف جذبات ہیں، مختلف جذبات ہیں. امید بھی ہے، خوف بھی ہے، ڈر بھی ہے، اور درگزر بھی ہے، اور حیرت بھی ہے، پشیمانی بھی ہے، گھبراہٹ بھی ہے، اور اطمینان بھی ہے. یہ سارے مختلف جذبے جو میرے رب نے کہا اِنَّكَ لَأَنْتَ يُوسف. اب انہوں نے پتہ نہیں کیسے کہا ہوگا، لیکن میں لفظ سے مطلب نکال رہا ہوں. مجھے لگ رہا ہے یوسف کے بھائی میرے سامنے کہہ رہے ہیں. قرآن اللہ کی قسم، جب کوئی واقعہ لاتا ہے تو یوں لگتا ہے جیسے آنکھوں کے سامنے ہو رہا ہوں، جیسے ٹی وی والے سکرین پہ دکھا دیتے ہیں، لگتا ہے ہمارے سامنے ہو رہا ہے، ایسے قرآن یوں دماغ کی سکرین پر لے آتا ہے کہ وہ ہاں میں دیکھ رہا ہوں یوسف کے بھائی کیا کر رہے ہیں. تو اب دور والوں کو تو پتہ نہیں نظر آیا نا، تم قریب والے دیکھنا کہ یوسف کے بھائیوں نے کیا کیا. آنکھیں پھٹی، منہ کھلا، اِنَّكَ لَأَنْتَ يُوسُف، پھر بھی میں نہیں ادا کر سکتا. تو آپ وہ آپ، ہاں ہاں یوسف ہیں، ہاں ہاں ہمیں پتا چلے اب یوسف ہیں. انا یوسف و ھذا اخی، میرے بھائیو میں یوسف ہوں، یہ میرا بھائی ہے. قد من اللہ علینا انہ من یتق و یصبر، یہ جملہ میں نے سنانے کے لیے سارا آپ کو یہ بیان سنایا ہے کہ میرے بھائیو جو صبر اور تقوی اختیار کرتا ہے اللہ اسے کبھی ضائع نہیں کرتا.
تو وہ بول اٹھے تاللہ لقد آثرک اللہ علینا وان کنا لخاطئین، اللہ کی قسم یوسف اللہ نے تمہیں بڑا بنا دیا، عزت دے دی، ہم قصوروار ہیں. اگلا جملہ اس سے بھی عجیب، لفظ عجیب بھی چھوٹا ہے، کہتے ہیں لا تثریب علیکم اليوم. تثریب کسے کہتے ہیں؟ میرے اوپر دعویٰ ہو گیا اور پیر صاحب کی پنچایت میں فیصلے کے لیے پہنچ گئے، مدعی میرے خلاف دعویٰ ثابت نہ کر سکے تو انہوں نے کہا کہ بھائی آپ پر کوئی الزام نہیں، آپ باعزت سرخرو ہیں، آپ پر کوئی الزام ثابت نہیں ہو سکا. لا تثریب، میرے بھائیو تم کیوں کہہ رہے ہو ہم قصوروار ہیں؟ تم پر تو کوئی دعوی ثابت کوئی نہیں، اے تم پر تو وہ دعوی ثابت کوئی نہیں، تو تم کیوں کہہ رہے ہو ہم قصوروار ہیں؟ تمہارے تو ذمے ہی کچھ نہیں. اس لیے کہا یغفر اللہ لنا، اللہ مجھے معاف کرے، اپنے آپ کو پہلے کہا، ولکم ان کو بعد میں کہا، یغفر اللہ لنا ولکم وہو ارحم الراحمین. میرے بھائیو بہت بڑا پیغام دیا ہے، اپنوں کے غیروں کے منفی رویوں پہ صبر کر جاؤ، بھائی کے بیوی کے بیوی، خامن کے خامن بیوی کے، ماں باپ اولاد کے اولاد ماں باپ کے، بھائی بھائی کے، پارٹنر پارٹنر کے، پڑوسی پڑوسی کے، رویے برداشت کرو، صبر کرو، معاف کرو، تب جا کے امت بنیں گے، تب جا کے اللہ کی رحمت کے در کھلیں گے، اور تب اللہ یوسف علیہ السلام کی طرح عزت کی چوٹیوں پر پہنچائے گا. بدلہ لینے والا اخلاق چھوڑ دو، برائی کا جواب برائی سے دینے والے اخلاق مٹا دو، نفرتوں کی آگ کو بجھا دو، اور سب سے زیادہ نفرت کو بھڑکانے والی چیز یہ زبان ہے، یہ زبان ہے، یہ زبان ہے، اور سب سے زیادہ محبتوں کو پروان چڑھانے والی چیز یہ زبان ہے، یہ زبان ہے، یہ زبان ہے. اسے سے نفرت کے شعلے بھڑکتے ہیں اور اسی سے محبت کے پھول کھلتے ہیں. سب سے کہتا ہوں، سب سے کہتا ہوں، زبانوں کو میٹھا کر لو. میرا دیس زخمی ہے، میں حکمرانوں کو دوش نہیں دیتا، میں فوج پولیس کو دوش نہیں دیتا، میں اپنے آپ کو ذمہ دار ٹھہراتا ہوں. سب سے پہلا قصوروار میں ہوں، پھر میں 18 کروڑ کو قصوروار کہتا ہوں. ہاں شمیں تو ہر جگہ فروزاں ہیں، رہیں گی، چند ٹمٹماتے چراغ ہیں جن کی وجہ سے روشنیاں ہیں، وہ بھی نہ ہوتے تو آج کب کا یہ سفینہ ڈوب چکا ہوتا. میرے بھائیو میرے عزیزو، اوروں کو بری نظر سے دیکھنا چھوڑو، اوروں سے نفرت چھوڑو، اوروں کے گلے چھوڑو، اوروں کے عیب ڈھونڈنا چھوڑو، اپنا گریبان کھول. تجھے کیوں فکر ہے اے گل، دلے صد چاک بلبل کی، تو اپنے پیرہن کے چاک تو پہلے رفو کر لے. اللہ کی قسم اپنے عیب دیکھو گے تو کوئی برا نظر نہ آئے گا، اوروں کے عیب دیکھو گے تو ایسی غفلت کی موت مرو گے کہ توبہ کرنے کی توفیق بھی نہ مل سکے گی. پگڑیاں اچھالنا چھوڑ دو، عزتوں سے کھیلنا چھوڑ دو، زبان کو شہد لگا لو، میٹھے بن جاؤ. تمہارے گھروں میں محبت، بازاروں میں محبت، دفتروں میں محبت،
مذہب کے نام پہ مت لڑو، اختلاف میرے نبی کے دور سے ہے، ہمیشہ سے رہا ہے، ہمیشہ رہے گا. اللہ کے واسطے ایک دوسرے سے ایسی نفرت نہ کرو کہ سلام بھی نہ کرو. ایک جگہ عصر کی نماز کے لیے ہم اترے، تین نوجوان کھڑے، بڑی خوبصورت داڑیاں، خوبصورت پگڑیاں. میں نے کہا بھائی السلام علیکم، انہوں نے کہا ہونٹ بند کر لیے، بھینچ لیے. پھر میں نے کہا بھائی السلام علیکم، انہوں نے کہا پھر میں نے کہا السلام علیکم، میرے سلام کا جواب نہیں دیا. یہ نفرت جب دلوں میں ہوگی تو صبح کیسے ہوگی، خزاں کیسے ٹلے گی، بہار کب دیکھو گے؟ زندگی گزر گئی بہار کی امید میں، دل کے پھپھولے جل اٹھے سینے کے داغ سے، اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے. تو ادھر ادھر کی نہ بات کر، یہ بتا کہ قافلہ کیوں لٹا، مجھے رہزنوں سے ہلا نہیں، تیری راہبری کا سوال ہے. سازشوں سے قومیں نہیں ڈوبتی، سوال شدہ قوموں کا وتیرہ ہے کہ ہر الزام اوروں پہ ڈال دیتے ہیں. یہ امریکہ کی سازش، یہ یہودیوں کی سازش، یہ ہندوؤں کی سازش، یہ میرے بازار میں جھوٹ کس کی سازش ہے، یہ لاہور میں زنا کے ہڈے یہ کس کی سازش ہے، یہ گھر گھر میں ناچ گانا یہ کس کی سازش ہے، افسر کا بددیانت ہونا کس کی سازش ہے، بینکوں میں سود پہ پیسے پڑے ہوئے کس کی سازش ہے، نوجوان نسل ناچ گانے کی رسیا ہو گئی یہ کس کی سازش ہے، یہ کسی کی سازش نہیں ہے، میرے اپنے ہاتھوں کی کمائی ہے. قوموں کو ڈبونے کے لیے باہر سے کبھی سازشیں ناکامیاب نہیں ہوئیں، قومیں اس وقت ڈوبتی ہیں جب وہ خود اپنی کشتی میں سوراخ کرتے ہیں. اے دو دعا دو ان 6 لاکھ انسانوں کو جو ذبح ہو گئے اس دیش کے بننے میں، جن کے ڈھانچوں پر یہ دیش کھڑا ہوا ہے. پتا نہیں کسی معصوم کی آہ، کسی بوڑھے کی فریاد، کسی عزت دار بیٹی کی عزت لٹ جانے پر اس کی چیخ و پکار، پتا نہیں کس کی اللہ نے قبول کی. اور تم 60 سال گزار چکے ہو، ورنہ کب کے زیر زمین پہنچا دیے جاتے ہیں. اکثر نوجوان بیٹھے ہو، میں مقرر خطیب نہیں ہوں، میں فریادی ہوں، میں ایک پکار ہوں، دکھ بھری، درد بھری. میرا اپنی ذات سے گلہ ہے، آپ سے گلہ ہے. قوموں کو ڈبونے کے لیے ایٹم بم نہیں مارا جاتا. جو قوم ظالم ہو جائے، جو قوم جھوٹی ہو جائے، جو قوم بددیانت ہو جائے، انہیں اللہ ہلاک کر دیتا ہے، ذلیل کر دیتا ہے، مٹا دیتا ہے، عزت کا حق ان سے چھن جاتا ہے. جو قوم سچ بولے، انصاف کرے، دیانتدار ہو، انہیں اللہ عزت دے کے چھوڑے گا چاہے دہریے کیوں نہ ہوں. آخرت کے فیصلے ایمان پر کرے گا، دنیا کے فیصلے ان صفات پر ہوتے ہیں. جہاں سچائی ہو، عدل ہو، دیانت ہو، وہاں زوال نہیں آئے گا. جہاں ظلم ہو، جھوٹ ہو، خیانت ہو، وہاں صبح نہیں ہوگی، اندھیروں میں بھٹکنا مقدر بن جائے گا. دیواروں سے ٹکرانا، سر پھوٹنا ان کا لکھا ہوا نصیب بن جائے گا. بھٹکے مسافر کی طرح صحراؤں میں بھوکے پیاسے مر جانا ان کی تقدیر بن جائے گا. یہ دیش میرے اللہ کا ہے، اس کا ایک نظام ہے، قانون ہے. میرے بھائیو، امت بنو، امت بنو، سیاست کرو، نفرت تو نہ کرو. تجارت، اب تاجروں کی نفرت دیکھ کے حیران ہوتا ہوں،
کہ اس کا کاروبار بڑھ رہا ہے، ہمارے کام گھٹ جائیں گے اس کے بڑھ جائیں گے، ووٹ مانگنے پر رشتے ناطے توڑ دیے، مذہب کے اختلاف پر کفر تک پہنچا دیا، ایک دوسرے کو سلام کرنا چھوڑ دیا، تو امت کہاں سے آئے گی؟ آپس کے توڑنے تو بڑی بڑی تلواریں توڑ دیں، چند صحابہ ہیں جن کو 1000 کے برابر شمار کیا جاتا تھا، تو ایک شاہ سوار 1000 کے برابر، علی بن ابی طالب 1000 کے برابر، فضل بن عباس 1000 کے برابر، زبیر بن عوام 1000 کے برابر، خالد بن ولید 1000 کے برابر، عمر تمیمی 1000 کے برابر، رافع بن عمیرہ الطائی 1000 کے برابر، ضرار بن ازور 1000 کے برابر، عبادہ بن سامت 1000 کے برابر، مقداد بن اسود 1000 کے برابر، محمد بن مسلمہ 1000 کے برابر، مسلمہ بن مخلد 1000 کے برابر، براء بن مالک 1000 کے برابر، عمر بن معدی کرب 1000 کے برابر، یہ میں نے چند نام لیے ہیں اور بھی ہیں، یعنی جب وہ ایک کھڑا ہوتا تھا تو کہتے تھے 1000 کھڑے ہیں۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے مصر سے خط آیا امیر کا کہ مدد بھیجو، انہوں نے 4 آدمی بھیجے، کہا میں 4000 بھیج رہا ہوں، بھیجے 4 کا 4000 بھیج رہا ہوں، زبیر بن عوام، مقداد بن اسود، عبادہ بن سامت، مسلمہ بن مخلد کا یہ 4000 ہیں، ان میں سے ایک ہیں محمد بن مسلمہ 1000 کے برابر۔ جب احد کی جنگ میں شکست ہوئی اور میرے نبی کے چچا شہید ہوئے، صحابہ میدان چھوڑ گئے، کچھ نا امید ہو کے ہتھیار پھینک گئے، اور کچھ جو اللہ کے نبی کے قریب تھے وہ سر دھڑ کی بازی لگائے ہوئے، اور عشق و محبت کی تاریخ لکھ رہے تھے کہ شجاعت بھی اش اش پکار اٹھے، سارا قریش کا مجمع آپ کو شہید کرنے پر تھا، اور فضل بن عباس، زبیر بن عوام، طلحہ بن عبید اللہ، ابو بکر، عمر، علی، سہل بن حنیف، ابو دجانہ، عباد بن مشر، بشر قتادہ بن نعمان اور محمد بن مسلمہ، یہ میرے نبی کی حفاظت فرما رہے تھے، یہ محمد بن مسلمہ جنگ بدر سے لے کر آخری حج تک اپنے نبی کے ساتھ رہے، ایسے 200 سے زیادہ صحابہ نہیں ہیں، یہ محمد بن مسلمہ۔ صرف تبوک کی جنگ میں نہیں گئے کہ اس جنگ میں اللہ کے نبی نے آپ کو مدینے کا امیر بنایا تو ٹھہرے، لہذا وہ شریک سفر ہیں، میرے نبی نے ان کو تلوار دی، یہ واحد صحابی ہیں جن کو میرے نبی نے تلوار انعام دی، کہا محمد یہ میری یہ تلوار ہے، قاتل بہ المشرکین، اس سے اللہ کی راہ میں جہاد کر، اور جب تو دیکھے دل پھٹ گئے، چہرے بدل گئے، اور امت آپس میں ٹکرا پڑی تو یہ تلوار لے جانا، احد پہاڑ پہ جا کے توڑ دینا، اور اپنے گھر میں بیٹھ جانا دبک کے، کوئی قتل کرنے آئے تو سر آگے کر دینا۔ ہم تو گرے پڑے لوگ ہیں، اگر ہم پھٹ گئے اور امت کی بجائے فرقوں میں بٹ گئے، قوموں میں بٹ گئے، قوم کی نفرت، فرقوں کی نفرت، پیشے کی نفرت، صوبوں کی نفرت، زبان کی نفرت، کتنی آگ لگانا چاہتے ہو، کتنا اور الاؤ دہکانا چاہتے ہو، اتنے بڑے شاہ سوار جب آپس میں لڑائیاں ہوئیں تو وہ تلوار جو میرے نبی کے دفاع کے لیے چمکی، جو میرے نبی کے کلمے کے بلند کرنے کے لیے چمکی،
وہ ہاتھ جو کئی دفعہ آزمایا گیا میدانوں میں اور کوئی اسے نیچا نہ دکھا سکا، آج اسی ہاتھ میں تلوار ہے اور احد پہاڑ سامنے ہے اور ایک جھنکار کی آواز آتی ہے اور تلوار دو ٹکڑے ہو کر زمین پہ گر جاتی ہے. یہ کون ہے؟ یہ تلوار کون سی ہے؟ یہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلوار ہے. یہ توڑنے والا کون ہے؟ یہ محمد بن مسلمہ ہے، جو شاہ سوار اسلام تھے، اپنے ہاتھوں سے تلوار توڑ اور گھر میں بیٹھے پھر جنازہ نکلا. ایسی بڑی بڑی تلواریں ٹوٹ گئیں، تم فرقوں میں بٹ کر کیا کرنا چاہتے ہو؟ تم سیاسی پارٹیوں میں بٹ کر بٹو، اپنے دلائل کے مطابق عمل کرو، اپنی ترجیحات کے مطابق سیاست کرو، اللہ کے واسطے دشمنیاں مت پالو، دشمنیاں مت پالو، دشمنیاں مت پالو. ہلاکت کے سوا کچھ نہ ملے گا. محبت زندہ کرو، اختلاف کے باوجود محبت کرنا سیکھو. میرے نبی نے پوچھا، مجھے بتاؤ اسلام کا سب سے بڑا عمل کون سا ہے، سب سے مضبوط عمل کون سا ہے؟ صحابہ نے کہا نماز. آپ نے فرمایا نہیں، حسن حسنۃ وما ہی ابیا. ہاں ہاں نماز بڑی اچھی چیز ہے، وہ نہیں جو میں نے کہا ہے. صحابہ نے کہا جہاد. آپ نے کہا نہیں، حسن وما ہوا بہی، بہت اچھا عمل ہے جہاد، وہ نہیں جو میں کہہ رہا ہوں. روزہ نہیں، حج فرمایا نہیں، صدقہ فرمایا نہیں. کہا پھر آپ بتائیں. آپ نے فرمایا اسلام کا سب سے مضبوط عمل آپس میں اللہ کے لیے محبت کرنا ہے. او میرے بھائیو، میرے بیان کا اختتام میں اس حدیث پر کر رہا ہوں، محبت کرنا سیکھو، محبت کرنا سیکھو، غیروں سے بھی، اپنوں سے بھی، ماں باپ سے بھی، بیوی خامن سے، خامن بیوی سے. محبت کو توڑنے والی چیز زبان ہے، محبت کو پروان چڑھانے والی چیز زبان ہے. اولاد پر بھی سختی کرو گے اور بول سخت بولو گے تو اندر سے ٹوٹ جائیں گے، دور ہو جائیں گے. محبت دو، تربیت اللہ کرتا ہے. محبت دو، تربیت اللہ کرتا ہے. خامن بیوی کو عزت دے، خامن دی عزت نہ دے تو دوسرے کیا دیں گے؟ بیوی خامن کو عزت دے، بیوی عزت نہیں دے گی تو دوسرے کیا عزت دیں گے؟ اولاد ماں باپ کو عزت دے، اولاد نہیں دے گی تو دوسرے کیا دیں گے؟ ماں باپ اولاد کو شفقت دیں، ماں باپ نے شفقت نہ دی تو دوسرے کیا دیں گے؟ میں 11 سال کی عمر میں تھا جب میرے ماں باپ نے مجھے لاہور بھیج دیا پڑھنے. ساری زندگی میرے دل میں ماں باپ کی دوری بیٹھ گئی کہ مجھے اتنی چھوٹی عمر میں کیوں باہر بھیجا. ایک لاشعوری دوری پیدا ہو گئی. تبلیغ میں لگ کے میں نے عقلاً ماں باپ کی خدمت کی، میرے دل میں جذبہ نہیں اٹھتا تھا. میرا بھائی دل سے کرتا تھا، وہ ایف ایس سی تک ماں باپ کے ساتھ رہا. میں 11 سال کی عمر میں ہاسٹل میں چلا گیا اور میرے سارے جذبے مٹ گئے. ماں باپ کی شفقت نہ دیں تو محبت کہاں سے؟ اللہ نے عورت کو ہر کام سے فارغ کیا اولاد کی تربیت کے لیے، اور قربان جو 7 سال تک میرے نبی نے کہا کچھ نہ کہو، 7 سال کے بعد نماز کا کہو، 7 سال تک محبت دو، محبت دو. صفات منتقل ہو جاتی ہیں گود سے. یہ مائیں 3 سال کا بچہ اسکول میں ڈال دیتی ہیں تو محبت کیسے؟ روتے روتے جا رہے ہوتے ہیں، روتے روتے آ رہے ہوتے ہیں. روز گھر میں لڑائی ہو رہی ہو، رو ہی جانا ہے، وہ ٹوری جاندی ہو، روئی جانا ہے، ٹوری جاندی ہو، میں نہیں جاؤں گا، دنوں میں بہا کے چھوڑنا ہے. یہ ہر گھر کی لڑائی. یہ بے وقوف مائیں نہیں سمجھ رہی کہ انہوں نے اپنے بچے کے لاشعور میں اپنی نفرت کو بٹھا دیا.
تین سال کا بچہ سکول ڈالنے کے قابل ہوتا ہے، سینے سے لگانے کا ہوتا ہے. سات سال تک میرا نبی کہتا نماز بھی نہ کہو، سات سال کے بعد نماز کہو، دس سال کے بعد اگر نماز نہ پڑھے تھوڑی تنبیہ کرو، پندرہ سال کے بعد شریعت کو فرض اللہ قرار دے رہا ہے. پندرہ برس ماں باپ اور اولاد میں ایسا تعلق بنے کہ صفات منتقل ہوں. کہنا تھوڑا ہو، کہنا ضرور ہے پر تھوڑا ہو، محبت زیادہ ہو، اظہار زیادہ ہو، کہ صفات محبت سے منتقل ہوتی ہیں. بچے کے قد سے بڑا قد اس کے بستے کا ہوتا ہے. دو فٹ دا بچہ، ترے فٹ دا بیگ. اے اللہ ہمارے سکول والوں میں کیا کروں، کس بات، میرے ملک میں تعلیم نہیں، کاروبار. کاروبار تعلیمی ادارے نہیں، یہ کاروباری ادارے ہیں. ان کا کام پیسہ بنانا ہے، کوئی تعلیم دینا کوئی نہیں. میرے نبی کی زندگی پڑھو کہ بچوں کے کیسے تربیت، گھر کی زندگی کیسے گزاری. حسن حسین کے ساتھ کشتی ہو رہی، دو جہان کے سردار ہیں، باب قوسین مقام ہے، والضحا کا چہرہ ہے، واللیل کی زلفیں ہیں. تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا. سارے عالمین کے نبی ہیں. وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین، کل کائنات کے لیے رحمت ہیں. وما ارسلناک الا کافۃ للناس بشیرا ونذیرا، سوری کائنات کے لیے نبی رسول نبی رحمت بن کر آئے ہیں. مقام محمود کے مالک ہیں. عسى ان یبعثک ربک مقاما محمودا، جنت کی چابی ان کے ہاتھ میں ہے. الی مفاتیح الجنہ، اللہ کا جھنڈا ان کے ہاتھ میں ہے. رواب الحمد بیدی یوم القیامہ، قرآن آپ کی رسالت پہ قسمیں کھاتا ہے. یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین، آپ کا وکیل صفائی بن کے قرآن قسمیں اٹھاتا ہے. والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبکم وما غوا وما ينطق عن الہوا ان هو الا وحی یوحا علمہ شدید القوا ذو مرۃ فاستوى، قرآن آپ کا مقام بتاتا ہے. وهو بالافق الاعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسین او ادنا، اللہ آپ کے علم کو بتاتا ہے. اوحى الى عبده ما اوحى، اتنے بڑے رسول. لقد جاءكم رسول من انفسكم، ایسی عالی ذات کہ کوئی ذات ایسی اللہ نے بنائی نہ، ایسا عالی مقام کہ کوئی مقام اللہ نے ایسا بنایا نہ، ایسا حسین و جمیل کہ لاکھوں یوسف قربان. لقد جاءكم رسول من انفسكم، ابھی میں گیا افریقہ، وہاں پڑھتے ہیں لقد جاءكم رسول من انفسكم، تو مجھے مزہ آ گیا کہ ایک اور مطلب اس سے نکلتا ہے. من انفسکم یہاں پڑھتے ہیں، ایسا عالی شان کوئی دکھاؤ کوئی نہیں. من انفسکم، انفسکم کیا مطلب؟ ایسا عالی خاندان دکھاؤ، ایسا بڑا خاندان دکھاؤ، اتنے بڑے خاندانی کو دکھاؤ. دیکھتے نہیں اس ساری کائنات کا خلاصہ خاندان ہے بنو ہاشم، جس میں میں نے اپنے حبیب کو چن کے ساری نسل میں سے عرب کو چھانٹا، عرب میں سے مدر کو چھانٹا، مدر میں سے قریش کو چھانٹا، قریش میں سے ہاشم کو چھانٹا، اور ہاشم سے محمد مصطفیٰ، محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لبی بن غالب بن فہر بن مالک بن نضر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن ابد بن حمیصہ بن سلامان بن عوس بن بوس بن قموال بن عبی بن عوام بن ناشد بن حزا بن بلداس بن یدلاف بن طابق بن جاہم بن ناحش بن ماخی بن عافی بن عبقر بن عبی بن الدعاء بن حمدان بن سمبر بن یثربی بن یحزن بن یلحن بن ارعوا بن عیبی بن زیشان بن عیسر بن اقناط بن ایہام بن مقصر بن ناحب بن زارع بن سم بن مزي بن عمر بن عرام بن قدار بن اسماعيل بن ابراهيم بن آذر بن ناحور بن سرود بن غعود بن فائش بن عابر بن ارفقشاد بن سام بن نوح بن لامح بن متوشالح بن ادريس بن يرد بن ملهل ايل بن كينان بن انوش بن شيس
وبين آدم عليه الصلاة والسلام من أنفسكم من أنفسكم من أنفسكم وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء يا خير من دفنت في القاء عظمه وطاب من طيبهن القاء والأكم نفس الفضاء لقبر أنت ساكنه فيه العفاف وفيه الجود والكرم أنت الشفيع الذي ترجى شفاعته على الصراط إذا ما زلت القدم وصاحباك لا أنساهما أبدا مني السلام عليكم ما جرى القلم نسيما جانبي بطها قدركم زأحوالا محمد را خبركم ببرئي جان مشتاقم درانجا فدائي روزئي خير البشركم میں کہاں سے الفاظ لاؤں اس حسنی کے بیان کرنے کے لیے ان کے گھر کی زندگی دیکھو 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 حضرت عائشہ کو لکمے بنا کے کھلا رہے ہیں حضرت عائشہ اٹھا کے پانی پیتی ہیں گلاس سے جہاں ہونٹ لگے میرے نبی اسی گلاس کو اٹھا کر وہیں ہونٹ لگا کے دکھا کے پانی پی رہے ہیں میری ماں عائشہ گوٹی اٹھاتی ہیں کھانا گوشت موٹا موٹا بڑا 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 بنایا جاتا تھا بڑی گوٹی بناتے تھے یوں کاٹا یوں کاٹا یوں کاٹا ایسے رکھا میرے نبی نے اٹھایا جہاں سے حضرت عائشہ نے کاٹا ہوتا تھا وہاں سے کاٹ کاٹ کے دکھا کے کھلاتے تھے یہ میرے نبی کی گھر کی زندگی ہے حسن حسین سے کشتی ہو رہی ہے کھیل رہے ہیں وہ گھوڑا بن گئے انہیں اپنی کمر پہ بٹھایا سارے کمرے میں چکر لگاتے پھر یوں سر اٹھا کر کہتے بچو تمہارا اونٹ کیسا ہے تمہارا اونٹ کیسا ہے تمہارا گھوڑا کیسا ہے اور پھر آپس میں کشتی کراتے دونوں بچوں کی کشتی ہو رہی ہے سارے عالم کی ذمہ داری ہے بچوں کو کیسے لے کے چلنا ہے اپنے نبی سے سیکھو نہ آج کی ماں کو پتا ہے نہ باپ کو پتا ہے تو اسکول کی ٹیچر کو کہاں سے پتا ہوگا کہ میں نے بچے کو کیسے لے کے چلنا ہے کشتی کرا رہے دونوں بھائی کشتی کر رہے حسن بڑے حسین چھوٹے حسین دب رہے تھے حسن چڑھ رہے تھے تو اللہ کے نبی نے کہا حسین شاباش حسین شاباش حسین شاباش تو حضرت فاطمہ بول پڑی کہ یا رسول اللہ آپ حسین کو شاباش دیتے جا رہے ہیں حسن کو آپ بابا نہیں کر رہے تو آپ نے کہا فاطمہ یہ جبریل میرے پاس کھڑا ہوا ہے وہ حسین کو شاباش دیے جا رہا ہے میں بھی اسی کو شاباش دیے جا رہا ہوں یہ میرے نبی کا گھر ہے یہ گھرانہ ہے اب تم لوگ کاروباری ادھار پہ سودا لیتے ہو ادھار پہ بیچتے ہو نہ تو بیوی چنگی لگنی نہ بچے چنگے لگنے ایک اس موبائل کم وقت نے زندگی برباد کر دی کہ میاں بیوی کی زندگی برباد بندے ٹوائلٹ سودے کر دے بیٹھے ہوں کتنی دفعہ میں نے کانوں سے ٹوائلٹ ایئرپورٹ پہ باہر لائن لگی اندر فون کیتی جانتا ایس یہ اچھی چیز ہے ضرورت کی لیکن ہماری قوم کو استعمال کا طریقہ نہیں آتا اپنی خلوت کو برباد کر دیا ہے اپنی زندگی برباد کر دی ہے وہ جب بیوی بچے بیٹھو اس کم وقت کو بند کر دیا کرو اور فون کرنے کا سلیقہ میں تو دس ہوں اس ٹیلی فون کا فون کھلا رہ گیا میں نفلوں میں تھا آدھی رات کھلا رہ گیا فارغ ہوا میں نے فون اٹھا کے دیکھا ایک نمبر سے 80 کالے آئے ایک نمبر یہ طریقہ ہے کسی کو فون کرنے یہ تو میری خلوت ہے میں نہ سننا چاہوں مجھے حق حاصل ہے وَإِن قِيلَ لَكُمْ ارْجِعُوا فَارْجِعُوا هُوَ أَزْكَى لَكُمْ میرا اللہ کہتا ہے کسی سے ملنے جاؤ آگے کہہ جی میں نہیں مل سکتا تو برا نہ منانا واپس لے جانا یہی تمہارے لیے بہتر ہے کیا کہ متکبر آدمی ابھی کوئی وزیر ہوتا تو باہر آ کے ملتا ہم غریب لوگ ہیں ہمیں کہاں ملے گا اور انہیں کیا خبر کہ وہ کتنی مشقت میں پڑا ہوا ہے اور ٹن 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 چلو باہر کو چھوڑو تمہیں کہتا ہوں جب بچوں کے ساتھ بیوی کے ساتھ بیٹھو اسے بند کرو آداب زندگی سیکھو اسلام صرف نماز نہیں سکھاتا پوری زندگی سکھاتا ہے ساری کائنات کا درد ہے اور بچوں سے کھیل رہے ہیں بیوی سے کھیل رہے ہیں حضرت عائشہ سے دوڑ لگا رہے ہیں ایک سفر سے واپس آ رہے ہیں صحابہ سے فرمایا چلو بھائی
وہ سارے صحابہ گئے اور غائب ہو گئے نظروں سے. آپ نے کہا عائشہ دوڑ لگائیں, لگائیں. تو میاں بیوی دوڑ لگا رہے ہیں, کائنات وجہ کائنات دوڑ لگا رہے ہیں بیوی کے ساتھ. اب کوئی مولانا صاحب لگائے گا بیگم کے ساتھ دوڑ؟ اور حضرت عائشہ کہتے ہیں میں آگے نکل گئی. کچھ عرصہ گزرا تو اللہ کے نبی نے پھر سفر سے آ رہے تھے کہا لوگوں کہا بھائی میرے ساتھ ہی آگے چلو. سارے چلتے چلتے غائب ہو گئے. آپ نے کہا عائشہ دوڑ لگائیں, کہاں لگائیں؟ تو کہا کہ ان دنوں میں موٹی ہو گئی تھی, دوڑ لگی تو میں پیچھے رہ گئی. تو آپ نے کہا عائشہ ہادی ہی بتل کا, آج تیرا میرا حساب برابر ہو گیا. اس دن تو آگے نکل گیا, آج میں آگے نکل گیا. یہ خوبصورت زندگی ہے, ایک دوسرے کو برداشت کرو, برداشت کرو, برداشت کرو. ماں باپ اپنی اولاد کو پروں کے نیچے دے کر رہے ہیں, پالتے ہیں. جب بڑے ہو جاتے ہیں شادی کرتے ہیں تو ماں ہی سب سے بڑی دشمن ہوتی ہے بیٹے کی بیوی کی. آنے والی کو بیٹی بناؤ, آنے والی کو بیٹی بناؤ. اپنی اولاد میں ساری خوبیاں نظر آتی ہیں, بہو میں سارے عیب نظر آتے ہیں. آنے والیوں سے کہتا ہوں خامن کے ماں باپ کو اپنے ماں باپ بناؤ, ماں باپ بناؤ, ماں باپ بناؤ. تب یہ محبت قائم ہوگی, تب یہ معاشرہ اسلامی ایمانی معاشرہ بنے گا. اپنے حدود میں رہو, اپنے حدود میں رہو, بس اس زبان کو قابو میں رکھو. زبان ہماری ایک دھوبن تھی ماسی شریفہ, چھوٹا سا قد موٹا وزن, بڑی لڑکی بلا مر گئی بیچاری. ایک دن آگے میری بہن کے پاس کہنے لگی بی بی اے جڑیاں میری نو من یہ میرے نال بڑا لڑ دیا, میں نے یہ جہاں تویز دے ساریا میری ابو لگ جا میری نوکر بن جانا. لڑکی وہ خود تھی, بڑی زوردار عورت تھی بیچاری, ابھی بھی دیکھ رہا ہوں آنکھوں کے سامنے کھڑی. میری بہن نے کاغذ پہ نا ایسے لکھے لکیریں اور اس کو ایسے نا کر کرا کے نا ایسے کہنے کہ ماسی شریفہ اج تیری اپنی لڑائی ہو نا بہوؤں کے ساتھ, جس لے تیری نواں نال لڑائی ہوئے تو اے طویت ایتھے رکھنا ہے. دند دے ہیٹھ رکھنا ہے, دوڑ دے ہیٹھ, انہوں تو ڈھانڈ نہیں دے منا. یہ ڈہ گیا تو تیری خیر کوئی نہیں. یہ اس نے کیا کیا, اس کو چپ کرایا, چپ کرایا. ہفتے بعد وہ آ گیا نا بی بی تو تا بڑا چنگا تویز دیتا میری تو لڑائی موقع کیوں. ماسی شریفہ جی چپ ہو گئی, لڑائی آپ کیا موقع. تو یہ تعویذ میں سارے مجمع کو دے کے جا رہا ہوں, جو ادھر عورتیں بیٹھے ان کو دے رہا ہوں. کوئی لڑے, بھائی لڑے, بیٹی لڑے, بیوی لڑے, خامن لڑے, ماں لڑے, باپ لڑے, اولاد لڑے, دوست لڑے, کوئی تو تعویذ ڈال دینا, دانتوں کے نیچے ڈال دینا, چپ ہو جانا. اللہ کی قسم تمہارے حق میں فیصلہ ہوگا, تمہارے ہی حق میں فیصلہ ہوگا. یہ میرے نبی کی خوبصورت زندگی ہے. یصبر یتقی ویصبر, یتقی ویصبر. سارا قرآن دو لفظوں میں ہے, سارا قرآن دو لفظوں میں ہے. اس کو میرے بھائیو سیکھو, یہ تبلیغ کا کام اس کو سیکھنے کی محنت ہے. میرے دو گھنٹے کی بات سے تمہارا احساس تو بیدار ہوگا انشاءاللہ اللہ کے فضل سے اگر دھیان سے سنا ہے, لیکن یہ احساس باقی نہیں رہے گا, باہر جا کے ختم ہو جائے گا. یہ احساس اندر اترے. تبلیغ میں وقت دو, تبلیغ میں وقت دو, جتنا اللہ موقع دے, 4 مہینے 40 دن. اور ایک کام یہ تو تم ارادے کر لو, ارادے کرتے ہو ارادے بھائی؟ ایک میں فوری ارادہ کرنا چاہتا ہوں, فوری فوری, وہ یہ ہے کہ اللہ کے واسطے آج توبہ کر کے اٹھو. اللہ سے کوئی معاملہ خراب ہے اس سے بھی توبہ کرو, اور اللہ کے بندوں سے لڑے ہو سینگ پھنسے ہوئے ہیں تو اس کو بھی معاف کرو, اور جو بھی روٹا جا کے اس کے گلے لگ لو اس کو منا لو. اور خاص طور پر میاں بیوی بھی اگر لڑے ہوئے ہوں اور وہ آپس میں صلح کریں تو خوشخبری سناؤں, شاید آپ میں سے کسی نے کم ہی سنی ہوگی. اگر میاں بیوی بھی لڑ پڑیں اور آپس میں صلح کر لیں تو ان کے اللہ پچھلے سارے گناہ معاف کر دیتے. یہ صلح اللہ کو اتنی پسند ہے کہ دونوں کے پچھلے سارے گناہ معاف کر دیتے. یہ صلح اللہ کو اتنی پسند ہے. تو اگر میاں بیوی بھی لڑے ہو, بہن بھائی لڑے ہو,
بھائی بھائی لڑے ہو، اولاد کے ساتھ ہو، رشتہ داروں کے ساتھ ہو، یہاں سے اٹھ کے ایک تو صلح کر کے توبہ کرو، ایک اللہ کی بارگاہ میں کمی کوتاہی ہو اس سے توبہ کرو، کرتے ہو؟ کرتے ہو؟ تو ایک دم میرے ساتھ کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو زور سے یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ. اب جو اللہ اور آپ کا معاملہ ہے وہ تو فوراً ختم ہو گیا، لیکن آپ کا اور بندوں کا معاملہ ہے، گناہ ختم ہو گیا، حق باقی ہے. جس کا حق ضائع کر دیا ہے تو گناہ معاف ہو گیا آپ کے توبہ کرنے پر، لیکن حق باقی، جا کے اس کو آپ منا لو، محنت کر لو، معافی مانگ لو. وہ معاف کر دے تو آپ کی چھٹی ہو گئی، وہ معاف نہ کرے تو ادا کر دو. ادا نہیں کر پاؤ گے تو انشاءاللہ اللہ تمہارا وکیل بن کے اپنی طرف سے اس کو ادا کر دو. اور ایک بھائی یہاں سے یہ نیت لے کر جاؤ، نماز نہیں چھوڑنی ہے. جو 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 یہاں مالدار لوگ بیٹھے ہیں ان سے کہتا ہوں زکوٰۃ کا پورا حساب کرو اور زکوٰۃ سے بڑھ کر دو. زکوٰۃ دینے والا نہ سخی ہے نہ بخیل ہے، نہ سخی ہے نہ بخیل ہے. اگر وہ زکوٰۃ سے بڑھ کے ایک روپیہ بھی دے دے تو پھر وہ سخیوں میں آ جاتا ہے. ایک دفعہ نا کسرا ایران کے بادشاہ کے پاس ایک مچھیرا مچھلی لے کر آئے، بادشاہ کو بڑی پسند آ گئی، ان کا 4000 دینار اس کو انعام دے دو. تو اس کی بیوی تھی شیری، وہ اس کو بڑی تب چڑھی، وہ کہنے لگے اللہ کے بندے یہ مچھلی پر 4000 دے رہا ہے، کل کو کسی فوجی جرنیل کو 4000 دو گے تو وہ تو کہے گا یہ وہی 4000 ہے جو مچھلی والے کو دیے تھے، یہ تو تیرے خزانے پر بوجھ پڑے گا، واپس لے. وہ کہنے لگا میں بادشاہ ہو کے کیسے واپس لوں؟ انہوں نے کہا میں تمہیں طریقہ بتاتا ہوں، اس کو بلا کے پوچھ یہ مچھلی نر ہے یا مادہ. اگر وہ کہے نر ہے تم کہنا مجھے مادہ چاہیے تھی، بھائی پیسے واپس کرو. اگر وہ کہے یہ مادہ ہے تو تم کہنا مجھے نر چاہیے تھا، بھائی پیسے واپس کرو. انہوں نے کہا یہ ٹھیک ہے، یہ مجھے لطیفہ یاد آیا کہ جو آدمی زکات دیتا ہے وہ نہ سخی ہے نہ بخیل ہے، وہ درمیان میں ہے. وہ اس نے مچھیرے کو بولا ہاں بھائی یہ مچھلی نر ہے یا مادہ؟ انہوں نے کہا حضور یہ خسرا ہے، نہ نر ہے یا مادہ. اس نے کہا 4000 اور دے. وہ شیریوں کو اتنی کف چڑھی کہ یہ کم وقت 8000 دے گئے. وہ جب سمیٹ کے جا رہا تھا تو ایک دینار گر گیا، تو اس نے وہ دینار اٹھا لیا زمین سے، تو شیریں تو ادھار کھائے بیٹھی تھی کہ دیکھو کتنا یہ خبیث ہے بخیل، یہ اتنی دولت لے کے جا رہا ہے کہ اس کی 7 پشتوں کو کافی ہے، ایک دینار گر گیا وہ بھی نہیں چھوڑا. ایسے نا قدرے کو بالکل نہیں دینا چاہیے، سارے پیسے واپس لو. اس نے پھر اس کو بلا لیا، بھائی تجھے اتنا دے دیا تھا رزق، ایک جو گر گیا تھا تو کیا ضرورت تھی اٹھانے کی؟ کہ حضور اس پہ آپ کا نام لکھا تھا، کسی کا پاؤں پڑتا تو بے ادبی ہوتی، اس لیے اٹھا لیا، ان کا 4000 اور دیتا. تو بھائی تم وہ درمیان والے نہ بنو، تم زکات دینے والا نہ سخی ہوتا ہے نہ بخیل ہوتا ہے، وہ وچکارلی قسم بن جاتا ہے. تم زکات دو، زکات سے بڑھ کے دو. یہ عورتوں کے پاس زیور ہوتا ہے، خود اس ان پر زکات فرض ہے، ان کے خاندان پر نہیں ہے. یا ادا کرو یا بیچ دو، یا زکات دو یا بیچ دو، تقسیم کرو اور حساب کر کے اپنی زکات دو، زکات سے بڑھ کر دو. یہ اللہ کو قرضہ ہے، جتنا دو گے اللہ واپس کر دے گا، جتنا دو گے اللہ واپس کر دے گا. کوئی اللہ کوئی خزانوں میں کمی تھوڑا ہے اس کی. ایک بھائی نماز نہ چھوڑنا، ایک مالدار لوگ زکات دو، زکات فرض نہیں پھر بھی اللہ کے نام پہ خرچ کرو اللہ واپس کرے گا، غریب بھی خرچ کرو اللہ دے گا، اور آپس میں لڑے ہوئے صلح کر لو. پھر جب تمہیں موقع ملے تو تبلیغ میں وقت دینا. اللہ تمہیں مجھے عمل کی توفیق بخشے. ضرور شیر پڑھو، اللهم لك الحمد كما انت اهله، فصل على محمد كما انت اهله، وافعل بنا ما انت اهله، انك اهل التقوى واهل المغفرة. اے رب ذو الجلال والاکرام، یہ بہت بڑا مجمع اور میری نظروں میں اکثر نوجوان نظر آ رہے ہیں، تیری بارگاہ میں توبہ کی ہے، ہماری توبہ کو قبول فرما. یا اللہ یہ ہمارے میزبان جنہوں نے اتنی بڑی خیر کے لیے سب کچھ کیا ہے، تو ان کی یہ محنت قبول فرما، ان کی یہ کاوش قبول فرما، اور ان کی مسجد کو ان کے لیے صدقہ جاریہ بنا، ان کی نسلوں کے لیے صدقہ جاریہ بنا، ان کے آبا و اجداد کے لیے صدقہ جاریہ بنا، ہماری مسجدوں کو اعمال سے آباد فرما. یہ جتنا نوجوان ہیں، جتنے مرد عورتوں کے ہاتھ اٹھے ہوئے، میرے مولا ہم سب تیرے در کے فقیر ہیں، ہم پر کرم فرما، رحم فرما.
یا اللہ ہمیں ہمارے نفسوں کے حوالے نہ فرما، ہمیں ہماری جان کے حوالے نہ فرما، ہمارا کفیل بن، وکیل بن، حفیظ بن اے میرے رب. میرے ملک پہ آئی ہوئی شام کو صبح میں تبدیل کر دے، اس خزاں کو بہار میں تبدیل کر دے. یا اللہ یا اللہ یا اللہ، یہ تیرے کرنے سے ہوگا، تیرے کرنے سے ہوگا، تیرے کرنے سے ہوگا. ہم تیری بارگاہ میں جھولی پھیلا کے درخواست کرتے ہیں میرے مولا، میرے آقا، میرے والی، ہمارے مہربان اللہ، ہمارے دیش پر رحم فرما دے. صوبوں میں نفرت ختم کر دے، قوموں میں نفرت ختم کر دے، مذہب کے نام کی نفرت، سیاست کے نام کی نفرت، پیشوں کے نام کی نفرت کو ختم فرما دے. یا اللہ لسانیت کی نفرت کو ختم فرما دے. وہ جو چاروں صوبوں میں آگ لگی ہے، قتل و غارت ہے، اسے پرامن بنا دے، پرامن بنا دے. ہمارے بادشاہوں کو رحم دل کر دے. یا اللہ ہمارے سخیوں کو، ہمارے مالداروں کو سخی کر دے، ہمارے قاضیوں کو عدل والا، ہمارے وکیلوں کو عدل والا کر دے، ہمارے غریبوں کو خوددار بنا دے، ہمارے نوجوانوں کو غیرت والا بنا دے، ہماری بچیوں کو حیا والا بنا دے. ہمارے معاشرے میں بے حیائی کو ختم فرما، بازاروں سے سود کو ختم فرما، اس سارے مجمع کو قبول فرما، اس سارے مجمع سے راضی ہو جا. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله تعالى النبي الكريم آمين برحمتك يا ارحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.